بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك كتب في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه ويدخلهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها. یہ ہیں جن کے دلوں میں اللہ نے ایمان نقش فرما دیا اور اپنی طرف کی روح سے ان کی مدد کی اور انہیں باغوں میں لے جائے گا جن کے نیچے نہریں بہیں، ان میں ہمیشہ رہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ رب العالمین والعاقبۃ للمتقین والصلاة والسلام علی من کان نبی و آدم و بین الماء والتین. قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، اولئک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہ بروح منہ. صدق اللہ العظیم. ان اللہ ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد عدد ما في علم الله صلاة دائمة بدوام الملك الله صلى الله تعالى عليه وسلم. نوجوانان اہل سنت، مومن پورا قبرستان روڈ کی جانب سے آج یہ ایک روزہ عظیم شان جلسہ منعقد کیا گیا ہے اور مجھے تنظیم کے اراکین نے جس عنوان کے تحت بیان کرنے کا حکم دیا وہ سیرت اعلی حضرت ہے. حضور سیدی اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یہ عرس پاک جسے آج پورا عالم اسلام منا رہا ہے، ہم اور آپ ان کے عقیدت مند ان کی بارگاہ میں یہاں خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے جمع ہوئے ہیں. لیکن اس سے پہلے کہ میں اعلی حضرت پر گفتگو کروں، پہلے یہ بتا دینا ضروری سمجھتا ہوں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مجدد دین و ملت ہے، اور مجدد یہ ایک بہت بڑا مقام ہوتا ہے جس کی عظمت و فضیلت حدیث کی کتابوں میں بیان کی گئی ہے. اس پر متعدد علماء کرام نے تفصیلات کے ساتھ کتابوں کو تحریر کیا ہے، رسالتیں تصنیف فرمائے ہیں. آئیے مجدد کے تعلق سے میں صرف دو حدیثیں یہاں تلاوت کروں گا جس میں آپ دیکھیں گے کہ مجدد کا مقام کیا ہوتا ہے، مجدد کون ہوتا ہے. چنانچہ کنز المال کی حدیث پاک ہے اور اس کو ابن عساکر نے بھی لکھا ہے. صاحب کنز الایمان یہ حدیث حضرت سیدنا امام حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما سے نقل فرماتے ہیں. چنانچہ کہتے ہیں کہ عن الحسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما، فرماتے ہیں کہ حضرت حسن ابن علی رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ حدیث مروی ہے. قال کہ امام حسن نے فرمایا، قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، رحمت اللہ علی اخو الفاعی. نبی پاک نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت ہو میرے خلفاء پر، میرے نائبین پر، جو میرے نائب ہیں ان پر اللہ کی رحمت ہو، میرے جو خلفاء ہونے والے ہیں ان پر اللہ کی رحمت ہو. اللہ کے نبی نے دعا فرمائی ثلاثہ مرات. حضرت امام حسن کہتے ہیں کہ نبی پاک نے تین مرتبہ یہ جملے فرمائے،
تین بار اللہ کے رسول نے فرمایا کہ اللہ کی رحمت ہو میرے خلفاء پر، اللہ کی رحمت ہو میرے خلفاء پر، اللہ کی رحمت ہو میرے خلفاء ثلاثہ مرات، تین مرتبہ اللہ کے نبی نے یہ دعائیہ الفاظ اپنی زبان اقدس سے تلاوت فرمائے. قالو، امام حسن کہتے ہیں کہ صحابہ نے پوچھا ومن خلفاؤک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے خلفاء کون ہیں، آپ کے خلیفہ کون ہیں، آپ کے نائبین کون ہیں، آپ کے علوم کے وارثین کون ہیں؟ قال صلی اللہ تعالی وسلم، اللہ کے نبی نے ارشاد فرمایا الذین یحون سنتی، میرے خلفاء وہ ہیں جو میری سنت کو زندہ کریں گے، میری مٹی ہوئی سنتوں کو، میری مردہ سنتوں کو احیا کریں گے، زندہ کریں گے، لوگوں میں دوبارہ رائج کریں گے. میری سنتیں جو مٹا دی جائیں گی، جو بھلا دی جائیں گی، تو جو اس کو احیا کریں گا، زندہ کریں گا، وہ میرے خلفاء ہوں گے. وَيُعَلِّمُونَ النَّاسَ، اور وہ حدیثوں کو لوگوں میں بیان کریں گے، میری تعلیمات کو عام کریں گے لوگ. اس حدیث سے پتا چلا کہ مجدد وہ ہوتا ہے، یہ حدیث مجدد کے باب میں آئی ہے، کہ جو مٹی ہوئی سنتوں کا احیا کرتا ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنتیں جس کو زمانے نے اور لوگوں نے فراموش کر دیا، ان احادیث کا وہ احیا کر کے ان کو زندہ اور تر و تازہ فرماتا ہے. اور جب وہ یہ کام کر گزرتا ہے تو اللہ کے نبی کے بقول وہ اس بشارت کے زمرے میں آ جاتا ہے کہ نبی پاک کا وہ خلیفہ ہو جاتا ہے، نائب ہو جاتا ہے. اس حدیث کو ابن عساکر نے تاریخ دمشق کے اندر صفحہ حدیث نمبر 61 کے تحت، ایک ہی جلد میں کتاب ہے، ابن عساکر نے اس کو نقل کیا، اور صاحب کنز العلوم نے جلد نمبر 10 صفحہ 229 حدیث نمبر 29209 کے تحت اس حدیث کو نقل کیا. ابو داؤد شریف صحیح ستہ کی کتابوں میں شمار ہوتی ہے، اس وقت میرے ہاتھ میں ہے یہ سنن ابو داؤد تیسرے نمبر کی حدیث کی کتاب، بخاری، مسلم اور ابو داؤد، چھ احادیث کی مشہور زمانہ کتابیں جس کو صحیح ستہ کہتے ہیں، ان میں سے ایک ہے ابو داؤد شریف. اس کی جلد نمبر 3 ہے، حدیث نمبر 887، باب نمبر 304، باب کا نام ہے کتاب الملاحم، جنگوں کا بیان. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں وہ حدیثیں نقل کی جا رہی ہے جو جنگوں پر مشتمل ہے، جو جنگوں کے بارے میں آئی ہے. چنانچہ کتاب الملاحم کے اندر حضرت سیدنا امام ابو داؤد رضی اللہ تعالیٰ نے یہ حدیث لاتے ہیں، حدیث نمبر 887، پوری سند بیان کی ہے انہوں نے، میں سند کو ترک کر رہا ہوں وقت بچانے کے لیے. پوری سند وہ حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تک پہنچاتے ہیں، صحابی رسول جلیل القدر، صحابی حدیث کے نقل کرنے والوں میں. چنانچہ امام ابو داؤد کہتے ہیں عن ابی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ، حضرت ابی ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حدیث مروی ہے کہ وہ کہتے ہیں فیما علم عن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو کچھ مجھے علم عطا ہوا، جو کچھ نبی سے میں نے سیکھا، ان تمام علوم میں یہ بات بھی میں نے نبی سے سنی اور یہ بات بھی میں نے نبی سے حاصل کی کہ قال، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان اللہ یبعث لہذہ الامتی، میری امت کے اندر، میری اس امت کے اندر اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے، ایک شخص کو بھیجتا ہے. کب بھیجتا ہے؟ علی راس کل مئتی سنا، ہر 100 سال، ہر صدی میں میری امت میں سے اللہ ایک شخص کو بھیجتا ہے. من یجدہ لہا دینہا، اور اس کی شان، اس کی عظمت یہ ہوتی ہے اس شخص کی جو ہر صدی میں آتا ہے میری امت میں، وہ دین کو تجدید کرتا ہے، دین کو نکھار دیتا ہے. یہ حدیث پاک صراحتاً مجدد کے بارے میں آئی ہے. اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ میری امت میں ہر صدی میں ایک مجدد آتا ہے، اور اس کا مقام یہ ہے کہ وہ دین اسلام کو سوار دیتا ہے، دین اسلام کو نکھار دیتا ہے. چنانچہ ان 14 صدیوں میں ہر صدی میں مجددین آتے رہے، اور اس کی تفصیلات گزشتہ سال میں نے، جس کی کیسٹ بھی بن چکی ہے، ہمارا مجدد تمہارا مجدد اس کا عنوان ہے، اس میں نے تفصیلات بیان کی تھی، یہاں اس کی بھی ضرورت نہیں ہے.
غرض کے المختصر اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہماری صدی کے مجدد ہیں. امام اہل سنت اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے آبا و اجداد کا تعلق کندھار سے ہیں جو پٹھانوں کا علاقہ ہے, اور کندھار کا ایک قبیلہ بڑھیچ, یہاں سے آپ کا تعلق ہے. جناب سعید اللہ خان صاحب اعلی حضرت کے جد امجد پہلے شخص ہے جو ہندوستان کی سرزمین پر تشریف لائے کندھار سے. جس زمانے میں آپ تشریف لاتے ہندوستان اس وقت شاہان مغلیہ کا عہد اور دور چل رہا تھا, اور چونکہ اس خاندان میں سپاہ گری, جنگ لڑنا, تلوار بازی کرنا, نیزہ بازی کرنا یہ ہنر تھا, چنانچہ فوج میں انہوں نے ملازمت اختیار کی اور بہت بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہوئے. اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خاندان میں آپ کے دادا سے پھر ایک ماحول تبدیل ہوا اور وہاں سے علمی ماحول بنتا ہے. حضرت علامہ رضا علی خان علیہ رحمہ اعلی حضرت کے دادا اپنے وقت کے بہت جید عالم دین تھے. پھر اعلی حضرت کے والد مولانا نقی علی خان اپنے زمانے کے جید عالم دین تھے, اور پھر اعلی حضرت نے علم میں وہ کمال حاصل کیا کہ اپنے آبا و اجداد سے زیادہ نام اور عزت کمائی. اس معاملے میں آپ کی ولادت 10 شوال 1272 ہجری کو ہوتی ہے, انگریزی تاریخ کے حساب سے 14 جون 1856 عیسوی, محلہ جسولی جس کو اب محلہ سوداگران پکسے کے نام سے پکارا جاتا ہے, اس کا اس وقت نام تھا جسولی, محلہ جسولی بریلی شریف میں آپ کی ولادت پاک ہوئی. خود امام اہل سنت اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی تاریخ ولایت, تاریخ ولادت جس آیت کریمہ سے اخذ فرمائی, سورہ مجادلہ کی پارہ نمبر 28 کی آخری آیتوں میں یہ آیت کریمہ ہے کہ اللہ رب العزت اشار فرماتا ہے, اولائک کتب فی قلوبہم الایمان وایدہ بروح من, اللہ فرماتا ہے یہ لوگ وہ لوگ ہیں, یہ وہ ایمان والے ہیں کہ جن کے دلوں پر اللہ نے ایمان کو نقش کر دیا ہے. اور جبریل امین وایدہ بروح من, اور مقدس روح یعنی جبریل کو ان کا مددگار بنا دیا ہے. اس آیت کریمہ کے جو عدد ہے علم ابجد کے اعتبار سے وہ ہے 1272, اور یہی سن ولادت ہے اعلی حضرت فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ. گویا اس آیت کریمہ کی جیتی جاگتی تفسیر بن کر اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بریلی شریف میں جلوہ گر ہوتے ہیں. ابتدائی تعلیم اپنے والد گرامی علامہ نقی علی خان سے حاصل فرمائی, اور بعض اساتذہ آپ کے رہے, کسی بھی مدرسے میں جا کے اعلی حضرت نے تعلیم نہیں حاصل کی, کوئی بھی مدرسے میں آپ تشریف نہیں لے گئے, بلکہ جتنے اساتذہ تھے آپ کے گھر میں ہی پڑھانے آتے تھے, اور بعض اساتذہ سے, بعض استادوں سے اگر کچھ فن کو سیکھا تو ان کے گھر پر تشریف لے گئے اور اس فن کو حاصل کیا. کسی بھی علم کے لیے آپ کسی مدرسے میں, آپ نے کسی کوئی بھی مدرسے میں کبھی داخلہ نہیں لیا. لہذا یہ جو پروپیگنڈا کیا جاتا ہے کہ اعلی حضرت مدرسے دیوبند میں پڑھتے تھے, یہ صرف ایک محض پروپیگنڈا ہے. اس کی تفصیل پر میری ایک پوری تقریر ہمارا مجدد تمہارا مجدد اس گزشتہ سال ہو چکی ہے. غرض کے اعلی حضرت نے ابتدائی تعلیم اپنے گھر میں حاصل کی, اور بچپن سے ہی آپ بڑے ذہین تھے, اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو وہ علوم و فنون عطا فرمائے, وہ ذہانت عطا فرمائی کہ استاد بچوں کو سکھاتے ہیں, آداب پڑھاتے ہیں, ادب سکھاتے ہیں, مگر عادت کا عالم یہ تھا کہ آپ انہیں استادوں کی بھی اصلاح کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. ایک مرتبہ آپ داخل ہوئے, استاد محترم چند بچوں کو پڑھا رہے ہیں, گھر کے ہی سب بچے جمع ہو کے پڑھا کرتے تھے, اعلی حضرت بھی پڑھتے تھے. جب اعلی حضرت پڑھ رہے ہیں تو تبھی ایک بچہ تاخیر سے آیا, تو استاد محترم غالباً جناب قادر بیگ صاحب تھے, بچے نے استاد کو سلام کیا, السلام علیکم, تو استاد نے جواب دیا جیتے رہو. تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ حضور یہ تو مسنون طریقہ نہ ہوا سلام کے جواب کا, سنت طریقہ تو یہ ہے کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ جب بندہ سلام کرتا ہے اور کہتا ہے السلام علیکم, تو کہنے والا جواب میں کہے وعلیکم السلام, تو کہنے والے کو, سلام کرنے والے کو 10 نیکیاں ملتی اور جواب دینے والے کو 1 نیکیاں ملتی, جیتے رہو یہ کون سا جواب ہے. استاد نے فرمایا کہ پھر جواب کیا ہے, فرمایا وعلیکم السلام, یہ سنت جواب ہے. تو استاد فوراً متنبہ ہوئے, اعلی حضرت کی پیشانی کو بوسہ دیا اور فرمایا صاحبزادے
میں آپ کا شکر گزار ہوں کہ آپ نے میری اصلاح فرمائی, اور میں خوش ہوں کہ میرے شاگردوں میں آپ جیسے بھی شاگرد ہیں جو ہماری غلطیوں پر تنبیہ فرماتے ہیں, تو استاد کی بھی آپ اصلاح کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور اس پر میں ایک مسئلہ بتاتا چلوں, آج حالات یہ ہے کہ ہم دن بدن سنتوں کو چھوڑتے جا رہے ہیں. ہم نے سلام جو رسول اللہ کا طریقہ تھا, سنت تھی, اس کو تر کر کے ہم نے اپنے منمائنی سلام ایجاد کر لیے. مثال کے طور پہ آج کل ایک سسٹم چل گیا خدا حافظ, حالانکہ لفظ خدا فارسی زبان کا لفظ ہے, عربی زبان کا لفظ نہیں ہے. تو کچھ عقل مندوں نے اس میں یہ اضافہ کیا, کہا کہ چلو خدا حافظ نہیں بولتے, اللہ حافظ بولتے ہیں. اب کچھ لوگ کہتے ہیں اللہ حافظ, میرے یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ اس کا جواب کیا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت یہ ہے کہ سرکار نے فرمایا کہ جب کوئی ملے تم سے ملاقات کرے تو تم کہو السلام علیکم, اور سننے والا جواب دے وعلیکم السلام. یہ سنت طریقہ ہے. تو اللہ حافظ یہ نہ سنت ہے, نہ صحابہ کا طریقہ ہے, نہ تبع تابعین کا طریقہ ہے, نہ ائمہ کا, نہ علماء کا. تو یہ منمائنی طریقہ ہے, اور وہ طریقہ جو سنت کو ختم کرنے کا سبب بنے وہ بدعت ہوتا ہے. لہذا ہمیں چاہیے کہ اس بدعت سے ہم پرہیز کریں اور سنت کو رائج کریں. اور وہ سنت یہ ہے کہ السلام علیکم کہا کریں, اور جواب میں بھی وعلیکم السلام کہا کریں. اسی طرح اعلی حضرت ایک مرتبہ پڑھ رہے ہیں اپنے استاد محترم سے قرآن شریف. استاد قرآن پڑھاتے ہیں, اعلی حضرت جب ایک آیت پہ پہنچے تو اس کو زیر سے پڑھا, ایک حروف کو زیر سے پڑھتے ہیں. استاد نے ٹوکا کیونکہ قرآن میں زبر لکھا ہوا تھا. تو استاد نے فرمایا کہ بیٹا یہ زبر ہے, زبر سے پڑھو. آپ نے پھر زیر سے پڑھا, زبر لکھا ہوا تھا, اعلی حضرت زیر سے پڑھ رہے ہیں. استاد بار بار ٹوک رہے ہیں تو آپ کے دادا حضرت علامہ رضا علی خان علیہ رحمہ پاس ہی بیٹھے ہوئے تھے. آپ فرماتے ہیں دادا حضور احمد رضا صاحبزادے جیسا استاد بتاتے ہیں ویسا ہی پڑھیے. اعلی حضرت پھر زیر سے پڑھتے ہیں. استاد نے پھر ٹوکا, کہا زبر سے پڑھو. تو علامہ رضا علی خان کو کچھ شک ہوا کہ کیا بات ہے کہ میں بار بار بچے کو ٹوک بھی رہے ہیں استاد, میں نے بھی کہا لیکن بچہ ہے, اعلی حضرت ہے, احمد رضا ہے کہ زیر سے پڑھ رہا ہے. فرمایا قرآن کا نسخہ لایا جائے. جب قرآن کا نسخہ لایا گیا تو اس میں دیکھا گیا تو اس میں بھی زبر تھا. تیسرا نسخہ لایا گیا تو اس میں زیر تھا, اور اس کے بعد پھر جتنے نسخے لائے گئے اس سب میں زیر تھا. معلوم ہوا کہ اعلیٰ حضرت جو پڑھ رہے تھے وہ صحیح تھا, مگر جس قرآن سے استاد پڑھا رہے تھے اس میں کتابت کی غلطی سے زبر آ گیا تھا. تو علامہ رضا علی خان علیہ رحمہ آپ کے دادا فرماتے ہیں کہ احمد رضا بیٹا جب یہ زبر لکھا ہوا تھا تو تم نے زبر کیوں نہیں پڑھا, آپ زیر ہی کیوں پڑھتے تھے؟ تو کہتے دادا حضور میں تو چاہتا یہی تھا کہ استاد زبر بتا رہے میں زبر سے پڑھوں, لیکن میری زبان اختیار میں نہیں تھی, بے ساختہ زیر ہی نکلتا تھا. چنانچہ اعلی حضرت کے دادا رضا علی خان علیہ رحمہ بوسا دیتے ہیں پیشانی کو اور فرماتے ہیں احمد رضا اللہ کا تم پہ یہ فضل و کرم ہے کہ تمہاری زبان سے وہ کوئی غلط نہیں کہلواتا ہے. تو یہ بچپنے کی ابتدائی حالت ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی زبان سے غلط بھی نکلوانا نہیں چاہتا. تو جو بے شعوری کا عالم ہوتا ہے, بچپنے کا عالم, اس بے شعوری کے عالم میں جس کی شان یہ ہو کہ زبان سے کوئی بات, کوئی کلمہ غلط نہ نکلے, تو جوانی کے عالم میں اس کی احتیاط کا کیا عالم ہوگا, اس کی شریعت کی پابندی کا عالم کیا ہوگا. یہی نہیں بلکہ آپ کی بچپنے کے اور ایک میں واقعہ بتاؤں, آپ نے روزہ رکھا اور غالباً اس وقت 3 سال کی عمر تھی آپ کی, پہلا روزہ آپ رکھتے ہیں. بریلی کی دھوپ بڑی تیز دھوپ ہوتی ہے اور مئی اور جون کا مہینہ, سورج بالکل نصف النہار پہ ہے, دھوپ کی تمازت اپنے شباب پر ہے. اب اندازہ لگائیے کہ 3 سال کا بچہ روزے کی حالت میں اس کی کیا حالت ہو گئی ہوگی. نتیجہ یہ ہوا کہ اعلیٰ حضرت کے ہوٹ پپڑی ہو گئے اور بالکل کمزوری اور نکاہت کا ایک عالم تاری ہو گیا. گھر میں روزہ کشائی کی رسم ادا کی جا رہی تھی, اساتذہ, استاد, علماء, مشائق آنے والے تھے, کھانے تیار ہو رہے تھے, کھیر بنائی جا رہی تھی, فرنی بنائی جا رہی تھی. فرنی کھیری کی ایک شکل ہوتی ہے جس کو ٹھنڈا کر کے جما دیا جاتا ہے. چنانچہ ایک کمرے میں فرنیاں جمع ہو رہی جمائی جا رہی تھی, ٹھنڈی کی جا رہی تھی. اعلی حضرت کے والد نے جب دیکھا, بچے کی حالت دیکھی نہیں گئی کہ روزے کی تکلیف برداشت کر رہا ہے یہ بچہ, اور بھوک کی وجہ سے بالکل عالم یہ ہے کہ جیسے گویا گشی کا عالم تاری ہو جاتا ہے, آنکھیں بار بار نکاح سے بند ہو جاتی ہے. علامہ نقی علی خان نے گود میں لیا, سب کی نگاہوں سے بچا کر اس کمرے میں داخل ہوتے ہیں اعلی حضرت کو لے کر اپنے صاحبزادے کو, جہاں فرنیاں جمع ہو رہی تھی. دروازے کا کیوار, دروازے کو بند کر دیا, کمرے کے کیوار کو بند کیا, اور اس کے بعد
ایک فرنی کا کٹورا اٹھا کے کہتے ہیں کہ احمد رضا اس کو کھا لو، ہم کسی سے کچھ نہیں کہیں گے، اس کو کھا لو. تو اعلی حضرت مسکراتے ہیں اور کہتے ہیں ابا حضور آپ فرماتے کہ اسے کھا لو، کوئی دیکھ نہیں رہا ہے، آپ کسی سے کہیں گے نہیں، مگر جس کے لیے روزہ رکھا ہے وہ تو جانتا ہے، اسے تو پتا ہے. بس جیسے ہی والد گرامی نے اس بات کو سنا آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، کہا کہ صاحبزادے آپ نے ہماری خوب اصلاح فرمائی، یقیناً رضا الہی کے لیے جو کچھ کیا جائے وہ کم ہے. بہت خوش ہوئے اور خوشی کے مارے مولانا نقی علی خان علیہ رحمہ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. یہ اعلی حضرت کی ابتدائی حالت تھی، بچپنے کا عالم کے شریعت کی پابندی، خوف الہی اور اللہ سے محبت کا یہ عالم. چار سال کی جب عمر ہوتی ہے اعلی حضرت کی، تو چار سال کی عمر میں اعلی حضرت نے قرآن کریم ناظرہ ختم فرما لیا. چار سال میں آپ مکمل قرآن ختم فرما چکے تھے، مگر اس میں میں کرامت بتاؤں، حیات اعلی حضرت میں آپ کے شاگرد اور آپ کے خلیفہ حضرت علامہ ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ حیات اعلی حضرت کی جلد نمبر ایک صفحہ 106 پر نقل فرماتے ہیں کہ اعلی حضرت خود فرماتے ہیں کہ میری عمر 3.5 سال تھی، بریلی شریف اپنے گھر کے میں صحن کے دروازے کے پاس کھڑا ہوا تھا، چبوترے پہ بیٹھا ہوا تھا. فرماتے ہیں کہ ایک بزرگ تشریف لائے، عربی لباس پہنے ہوئے تھے، چہرے سے اور حلیے سے عرب کے معلوم ہوتے تھے. قریب آئے اور اس کے بعد انہوں نے سلام کیا، تو حضور اعلی حضرت فرماتے ہیں میں نے جواب دیا. پھر انہوں نے عربی میں پوچھا کہ کیا تم مولانا نقی علی خان کے صاحبزادے ہو؟ میں نے کہا جی ہاں. کیا اپنے تمہارے دادا رضا علی خان ہیں؟ میں نے کہا ہاں وہی ہے. پھر اس کے بعد کہتے کہ پون گھنٹہ مجھ سے عربی میں گفتگو فرماتے رہے اور اس کے بعد وہ چلے گئے. اعلی حضرت کہتے ہیں کہ میں عربی میں ہی ان کی بات کو سنتا اور عربی میں ہی ان کو جواب دیتا. اب مجھے یہاں کہہ لینے دیجئے، چار سال میں قرآن کریم ناظرہ ختم کر رہے ہیں مگر 3.5 سال کی عمر میں عربی میں گفتگو کر رہے ہیں، تو یہاں سے بات واضح ہو جاتی ہے کہ اعلی حضرت کو علم لدنی عطا فرمایا گیا تھا، من جانب اللہ نے زبان پر عبور عطا فرما دیا کہ قرآن کے بعد دوسری منزلیں آتی ہیں، مگر 3.5 سال میں تو آپ عربی میں گفتگو کر رہے ہیں. 8 سال کی جب اعلی حضرت کی عمر ہوئی، اس سے پہلے ایک چیز اور بتاؤں، 6 سال کی جب عمر ہوتی ہے اعلی حضرت، 3.5 سال میں عربی میں گفتگو کرتے ہیں، 4 سال کی عمر میں قرآن کریم ناظرہ ختم فرماتے اور 6 سال کی عمر میں جشن عید میلاد النبی کے اندر 2.25 گھنٹے سینکڑوں کے مجمع کے اندر رسول اللہ کے فضائل پر پہلی مرتبہ تقریر فرمائی. 6 سال کی عمر میں اعلی حضرت پہلی بار 2.25 گھنٹے تقریر فرماتے، یہ اعلی حضرت کے علوم کی شان تھی. اور جب اس کے بعد 8 سال کی آپ کی عمر ہوئی، 8 سال کی عمر میں آپ نے پہلی کتاب تحریر فرمائی عربی زبان میں، اور وہ کتاب کیا تھی؟ ہدایت النحو، جو نحو کی کتاب ہے، عربی کی گرامر کی کتاب ہے، اس گرامر عربی گرامر کی کتاب کا آپ نے شرح فرمائی، شرح کرتے ہیں عربی زبان کے اندر 8 سال کی عمر میں. اور 10 سال کی جب عمر ہوئی آپ کی، تو 10 سال کی عمر میں مسلمہ ثبوت جو درسی کتاب ہے، کورس میں پڑھائی جاتی ہے، عربی کی کتاب ہے، مسلم الثبوت کا آپ حاشیہ لکھتے ہوئے نظر آتے ہیں. 10 سال کی عمر میں آپ نے مسلم الثبوت نام کی عربی زبان کی کتاب کا حاشیہ لکھا. جب مسلم الثبوت آپ پڑھ رہے تھے اپنے والد گرامی سے، تو والد صاحب نے ایک مرتبہ صاحب مسلم الثبوت کی ایک عبارت پر اعتراض کر دیا. حالت کے والد کی عادت تھی کہ کسی مصنف کی کتاب پڑھتے تو جہاں اتفاق ہوتا تو وہاں تعریف و توصیف لکھ دیتے حاشیے میں. حاشیہ کہتے جو کتاب کے چاروں طرف تین طرف جو سفید کاغذ چھوٹ جاتا ہے اس کو حاشیہ کہا جاتا ہے، تو وہ سفید کاغذ پہ اپنے قلم سے تائید لکھ دیتے. اور جہاں کسی کتاب کے مصنف سے آپ کو کوئی اختلاف ہوتا، علمی اختلاف ہوتا، تو وہاں علمی اختلاف بھی نقل کر دیتے. تو صاحب مسلم الثبوت جو ایک بہت بڑے وقت کے عالم تھے جیت، ان کی کتاب کے ایک مسئلے پر اعلی حضرت کے والد کو کچھ اعتراض تھا، وہاں حاشیے پہ اعتراض لکھ دیا تھا. اعلی حضرت ایک مرتبہ مسلم الثبوت پڑھ رہے تھے تو دیکھا کہ والد کا حاشیہ لکھا ہوا ہے اور صاحب مسلم الثبوت پر اعتراض ہے کہ ان سے یہاں غلطی ہوئی ہے. اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اس وقت میری عمر تقریباً 9 سال کے قریب تھی، تو میرے دل میں یہ خیال آیا کہ کیوں نہ
اس کا جواب سوچا جائے اس اعتراض کا، اور جواب اس انداز میں دیا جائے کہ والد کا اعتراض ہی ختم ہو جائے اور صاحب مسلم و ثبوت کی عبارت صحیح اور بے غبار ثابت ہو جائے. فرماتے میں سوچتا رہا یہاں تک کہ رات ہو گئی، میں چراغ کی روشنی میں اس کتاب کو بار بار پڑھتا، اعتراض پہ غور کرتا، پھر عبارت پڑھتا، پھر اعتراض پہ غور کرتا، یہاں تک کہ تقریباً 2:30 بجے کے قریب مجھے اس کا جواب اللہ کی جانب سے عطا کر دیا گیا، اور میں نے خوشی کے مارے تالی بجائی کہ مجھے وہ جواب مل گیا. اعلی حضرت کے والد نے جیسی آواز سنی دوڑتے ہوئے آئے، خیال کیا کہ شاید خواب میں ڈر کر احمد رضا بیدار ہو گئے ہیں. پہنچے کہا کہ صاحبزادے کیا بات ہوئی، کیوں اتنے زور سے چلایا، مل گیا، کون مل گیا؟ کہا حضور آپ کے اعتراض کا مجھے جواب مل گیا. کہا کون سا اعتراض؟ کہا آپ نے مسلم و ثبوت کے مصنف پر یہ اعتراض کیا ہے اور اس کا یہ جواب ہے. اعلی حضرت کے والد فرماتے ہیں صاحبزادے ذرا جواب تو بتائیے. اب جیسے جیسے اعلی حضرت جواب بتاتے ہیں، صاحبزادے کی جواب کو سن کر والد کی کیفیت یہ ہوتی ہے کہ خوشی سے آنکھوں میں آنسو آتے ہیں، پیشانی کو بوسہ دیتے ہیں اور کیا فرماتے ہیں، صاحبزادے قسم خدا کی تم مجھ سے پڑھتے نہیں ہو بلکہ مجھے پڑھاتے ہو، میں تم سے سیکھتا ہوں. تو یہ اعلی حضرت کی شان تھی. یہی وجہ ہے کہ بعض اساتذہ سے یہ متواتر روایتیں آئی ہے کہ اعلی حضرت کے بعض استادوں کا یہ حال تھا کہ آپ کی ذہانت کو دیکھ کے بڑے متعجب ہو جاتے. ایک استاد کا تو یہ حال تھا کہ ہاتھ پکڑتے کمرے میں لے جاتے، دروازہ بند کرتے، کھڑکی بند کرتے اور کہتے احمد رضا میں تجھے اللہ کا واسطہ دیتا ہوں، کوئی سننے والا نہیں ہے، اس رات یہ رات میرے اور تمہارے درمیان رہیں گا، اللہ کا واسطہ صحیح صحیح بتاؤ، تم جن ہو کہ انسان ہو؟ یعنی ان کو شک ہوتا کہ یہ اعلیٰ حضرت جو ہے انسان ہے بھی کہ نہیں، ان کی ذہانت کو دیکھ کر، ان کے علم کو دیکھ کر. تو اعلیٰ حضرت مسکراتے اور اپنے استاد سے فرماتے حضور با خدا میں انسان ہی ہوں، اللہ کا شکر ہے کہ اس نے مجھے جن نہیں بلکہ انسان پیدا کیا ہے. تو یہ استادوں کا عالم تھا کہ اعلیٰ حضرت سے سیکھتے تھے. جو چنانچہ مولانا غلام قادر بیگ جو کسی زمانے میں اعلیٰ حضرت کے استاد تھے، مگر اعلیٰ حضرت کے علم کا عروج وہ ہوا کہ ایک مسئلے میں جب ان کی گاڑی اٹک گئی تو اعلیٰ حضرت سے وہ پوچھتے ہیں، اور اعلیٰ حضرت ان کے تشفیح بخش جواب کے لیے ایک مستقل کتاب لکھتے ہیں جس کا نام تجلی الیقین ہے، اور استاد محترم اپنے شاگرد سے فیضیاب اور افادہ کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. یہ اعلیٰ حضرت کی شان تھی. چنانچہ 8 سال کی عمر میں پہلا فتویٰ اعلیٰ حضرت نے دیا. اس وقت آپ مفتی نہیں کہلاتے تھے، علامہ ارشاد حسین رامپوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ زمانے کے ایک بہت بڑے عالم تھے، ان کا فتویٰ اعلیٰ حضرت کے والد کے پاس تصدیق کے لیے آیا. اعلیٰ حضرت کے والد نے تصدیق کر دیا. اتفاق سے حضور اعلیٰ حضرت وہاں سے گزرے تو فتویٰ دکھا، آپ نے اٹھایا اور اٹھانے کے بعد ایک دوسرا جواب، اور اس جواب میں علامہ ارشاد رامپوری سے آپ کو اعتراض تھا. بڑی تفصیلات میں اس کو ترک کر رہا ہوں، بس اس کو مختصر، کیونکہ آگے مقصد سیرت اعلیٰ حضرت ہے بتانا، یہ تو فضائل اعلیٰ حضرت کے، لیکن میں سیرت بتانا چاہوں گا کہ اعلیٰ حضرت کی سیرت کیا تھی، اور آج سیرت کی ضرورت ہے. جس امام کا ہم نام لیتے ہیں ہمیں جاننے کی ضرورت ہے کہ ہمارے امام کی سیرت کیسی تھی، تاکہ ہم اپنی زندگی میں اس سیرت کو ڈال سکیں. چنانچہ اعلیٰ حضرت نے اس کے جواب میں ایک مستقل دوسرا فتویٰ تحریر فرما دیا، اور اس میں علامہ ارشاد رامپوری سے اختلاف تھا. اعلیٰ حضرت کے والد صاحب جب تشریف لائے دیکھا تو ایک تحریر ہے، اس میں اعلیٰ حضرت کی دستخط ہے. آپ نے بلایا اور لاڑ سے اعلیٰ حضرت کو گھر میں امن میاں کہا جاتا تھا، کہا امن میاں کو بلاؤ. نوکر گئے، اعلیٰ حضرت کو اطلاع دی. اعلیٰ حضرت اپنے والد کے پاس پہنچے، حضور آپ نے مجھے یاد کیا؟ کہا امن میاں یہ جواب آپ نے لکھا ہے؟ کہا حضور یہ ہم نے لکھا ہے. کہا میں تصدیق کرتا ہوں کہ آپ ہی کا جواب صحیح ہے، مگر آپ کی ابھی عمر اتنی اس لائق نہیں ہوئی کہ آپ فتویٰ دیا کریں، لہٰذا جب وقت آئے گا تب فتویٰ دیجیے، ابھی فتویٰ دینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. یہ کہہ کر اپنے صاحبزادے کو تو روک دیا. اعلیٰ حضرت چلے گئے تو علامہ نقی علی اپنے شاگردوں سے فرماتے کہ احمد رضا نے وہ جواب دیا ہے اس عمر میں کہ بڑے سے بڑا بھی ایسا جواب لکھ کر بتائیں تو میں اس کے علم کا لوہا مانوں. یعنی اعلیٰ حضرت کے علم کی اور جواب کی یہ کیفیت تھی. تو 8 سال کی عمر میں پہلا فتویٰ لکھا، لیکن بحیثیت مفتی آپ نے 13 سال کی عمر میں پہلا فتویٰ دیا. 13 سال 10 ماہ کی جب آپ کی عمر ہوئی تو آپ فارغ التحصیل ہو چکے تھے، یعنی آپ مکمل عالم ہو گئے، اور آپ کو دستار بندی کی گئی اور اعلان کر دیا گیا کہ مولانا احمد رضا اس وقت کے مفتی بھی ہے، عالم بھی ہے، مفکر بھی ہے، محدث بھی ہے، علامہ بھی ہے، مفکر بھی ہے، گویا کہ تمام مروجہ علوم مولانا احمد رضا نے حاصل فرما لیے. 13 سال کی عمر میں مکمل عالم بن چکے تھے. اور جس وقت آپ عالم بن کے فراغت حاصل کرتے ہیں 13 سال 10 ماہ کی عمر میں 1286 ہجری،
اس سے لے کر 54 سال تک مسلسل اعلی حضرت فتویٰ لکھتے رہے، 54 سال، اور ان 54 سالوں میں اعلی حضرت نے ہزاروں کی تعداد میں فتوے لکھے. آخری وقت میں جو فتاوے جمع کیے گئے، ابتدائی تو فتاوے جمع بھی نہیں کیے گئے اور اتنا توجہ نہیں دی گئی، آخری وقت میں جب اعلی حضرت کے شاگردوں نے ان فتاووں کو جمع کرنا شروع کیا اور آخر میں جب جمع ہوئے تو فتاوی رضویہ جیسی ذخیر 30 جلدوں پر کتابیں ہوئی، اور فتاوی رضویہ کے علاوہ 1350 کے قریب اعلی حضرت کی کتابیں منظر عام پر جو ہے ہمیں نظر آتی ہیں. یہ اعلی حضرت کی 54 سال کی دینی خدمات ہے جس کا احاطہ کرنا ہم جیسوں کے بس کی بات نہیں. آپ اندازہ لگائیے کہ 54 سال تک جس شخصیت نے 1350 کتابیں لکھی ہو تو اس نے پڑھی کتنی کتابیں ہوں گی. تو آپ کی ذہانت کا یہ عالم تھا کہ ایک کتاب جو ایک بار پڑھ لیتے دوبارہ پڑھنے کی نوبت نہیں آتی. اس کے بھی متعدد واقعات ہیں لیکن ابھی وقت کی قلت ہے. لیکن جواب دینے کا یہ عالم تھا، حضور سیدنا محدث اعظم رحمتہ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ ایک ایک وقت میں اعلی حضرت کی بارگاہ میں 500-500 سوالات آ جایا کرتے تھے، 500-500 استفتے آتے، اور آپ اکیلے تنہا سب کے جواب عطا فرماتے. کئی شاگردوں کو بٹھا دیا جاتا، استفتے بانٹ دیے جاتے اور آپ فرماتے تم یہ یہاں سے جواب شروع کرو، تم یہاں سے جواب شروع کرو. سب کی زبانیں الگ الگ ہے، سوال الگ الگ ہے، جزیات الگ الگ ہے، جواب کی نوعیتیں الگ الگ ہیں، مگر ذہانت کا یہ عالم کہ حضور محدث اعظم فرماتے ہیں کسی کو فارسی کا سوال دے دیا، کسی کو عربی میں جو سوال آیا اس کا جواب لکھنے کے لیے دے دیا، سب کے مسئلے الگ ہیں. اور ایسے 50-50 شاگردوں کو بٹھا دیتے، اس کے بعد کہتے کہ جواب لکھنا شروع کرو، ایک لائن بتاتے، جب تک وہ لکھتے آپ دوسرے سے مخاطب ہو کے فرماتے تم لکھنا شروع کرو، پھر تیسرے سے مخاطب ہوتے تم لکھنا شروع کرو، اور جب واپس پہلے پہ آتے تو وہیں سے جواب شروع کراتے جہاں سے اس کو چھوڑا تھا. یہ ذہانت کا عالم تھا. اس طرح اعلی حضرت کی فتاوی کی تعداد حد و شمار میں نہیں ہے، جو کچھ جمع ہوا ہے وہ اب 30 جلدوں میں آ چکا ہے اور اس میں بھی اضافہ ہوتا جا رہا ہے. چنانچہ جواب دینے کی تیزی کا یہ عالم تھا کہ علامہ ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ جب بھی اعلی حضرت سے کوئی سوال پوچھا جاتا فل بدی جواب عطا فرماتے. یہ نہیں ہوتا کہ آپ فرماتے کہ فتویٰ دے کے چلے جاؤ، استفتہ چھوڑ دو، جواب سوچ کے بتائیں گے، بعد میں دیں گے. ادھر سوال ہوا اور فی البدی جواب دے دیتے. یہاں تک کہ یہ فرماتے کہ ایک مرتبہ کسی نے آپ سے پوچھا کہ حضور بڑی عجیب بات ہے کہ آپ سے کوئی بھی فوراً سوال پوچھتا ہے، فوراً جواب عطا فرما دیتے ہیں، اس کی وجہ کیا ہے، اتنی تیزی کے ساتھ آپ جواب کیوں عطا فرما دیا کرتے ہیں؟ تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے اور روتے ہوئے فرماتے ہیں کہ میاں اگر ایسے جواب کی عادت نہ ڈالی تو قبر کے اندر فرشتے جب مجھ سے میرے عقیدے کے بارے میں پوچھیں گے تو اس وقت میں کتابیں کہاں سے لاؤں گا. اس لیے میں نے وہ تیاری کر لی کہ جب فرشتے قبر میں عقیدے کے بارے میں پوچھے احمد رضا اس متعلق تیرا کیا عقیدہ ہے، تو مجھے کتاب کی محتاجی کی ضرورت نہ پڑے، میں فی البدی جواب دے دوں کہ اس بارے میں میرا یہ عقیدہ ہے. تو یہ شان تھی. آئیے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فتویٰ دینے کی تیزی اور سرعت کا عالم کیا تھا. آئیے میں ایک مثال دیتا ہوں کہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی فتویٰ دینے کی تیزی اور سرعت کا عالم کیا تھا. چنانچہ حضرت مولانا مقبول احمد صاحب اپنے وقت کے ایک عالم دین گزرے ہیں، وہ فرماتے کہ طالب علمی کا دور تھا، میں پڑھتا تھا ایک مدرسے میں، تو ایک بزرگ ہمارے علاقے میں تشریف لائے اور وہ بزرگ تعویذ لکھا کرتے تھے، اور ان کے تعویذوں کا یہ عالم تھا کہ جس کو جس چیز کے لیے تعویذ لکھ دیا اس کی وہ مراد پوری ہو جاتی تھی. تو کہتے کہ میں ان کی خدمت میں جاتا تو ایک دن مجھ سے خود کہنے لگے کہ صاحب زادے تمہیں کوئی تعویذ نہیں چاہیے؟ تو میں نے کہا حضور مجھے تو چاہیے، اگر آپ دے دے تو عنایت ہے، لیکن نذرانہ دینے کے لیے میرے پاس کچھ بھی نہیں ہے، میں تو طالب علم ہوں. تو بزرگ نے فرمایا کہ تمہیں نذرانے کی کوئی ضرورت نہیں، ہم تمہیں ایک ایسا تعویذ دیں گے جس سے تمہاری زندگی میں بڑی ترقی ہوں گی، تم عالم بھی بڑے بنوں گے اور دنیا تمہارے قدموں میں آئیں گے. اس کے بعد کہتے کہ انہوں نے ایک تعویذ لکھ دیا اور لکھنے کے بعد فرمایا کہ اسے سونے کے پترے پر، سونے کے کاغذ پر اس کو تحریر کرنا اور اس کو انگوٹھی میں اس نقش کو ڈال لینا، مگر اس تعویذ کی شرط یہ ہے کہ شرف آفتاب یہ ایک ساتھ ہوتی ہے، گھڑی ہوتی ہے کہ جب سورج اس درجے پر ہو، جب شرف آفتاب کی ساتھ ہو اس وقت اس تعویذ کو لکھا جائے. تو مولانا مقبول علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ میں وہ تعویذ کو لے کر آیا اور سوچنے لگا کہ اس وقت ہندوستان میں ایسا کون عالم ہے کہ جو اس ساتھ کو بتائے کہ وہ ساتھ ہوتی کب ہے.
کون سا وہ وقت ہے کہ جب وہ صورت اس موقع پر ہوتا ہے اور جس وقت یہ تعویذ لکھا جائے؟ تو کہتے ہیں کہ میری نظر امام احمد رضا فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ پہ جاتی ہے۔ اب یہ شاگرد تھے، طالب علم تھے، کہتے ہیں نہ میں اعلی حضرت کا کوئی مرید تھا، نہ اعلی حضرت سے میری نہ پہچان تھی، نہ میں نے ملاقات کی تھی، صرف نام سنا تھا اعلی حضرت کا۔ کہتے ہیں کہ میں نے اعلی حضرت کو خط لکھا اور خط میں سوال کیا کہ حضور مجھے ایک نقش لکھنا ہے جس کی اشتہاد جو ہے وہ شرف آفتاب ہے، تو آپ بتائیے کہ اس سال شرف آفتاب کب ہونے والا ہے، وہ ساتھ مجھے بتا دیجیے۔ اعلی حضرت نے کیا کیا معلوم ہے آپ کو؟ کہ اعلی حضرت کے جواب دینے کا انداز دیکھیے، کتنا درد تھا قوم کا اور ملت کا اعلی حضرت کو۔ آپ جواب خط سے نہیں لکھتے بلکہ فوراً تار دیتے ہیں، اور تار میں لکھا جاتا ہے کہ جس شرف آفتاب کی ساتھ میں درکار ہے وہ کلی ہے، اگر خط دیا جاتا تو اس کے بعد ملتا، وقت ضائع ہو جاتا، لہذا یہ تار بھیج رہا ہوں کہ کل وہ شرف آفتاب کی گھڑی ہے، لہذا نقش کو لکھ کے انگوٹھی میں جو ہے کندہ کروا لیجئے۔ مولانا مقبول فرماتے ہیں کہ اگر اعلی حضرت جواب میں خط لکھتے تو مجھے وقت پر ملتا ہی نہیں، مگر وقت سے پہلے مل جائے اس کے لیے تار دیا، اور وہ تار کے پیسے بھی آپ نے خود گوارا کر دیے۔ یعنی یہاں سے اندازہ لگائیے کہ سائل کا جواب دینا اعلی حضرت کے لیے کتنا ضروری ہوا کرتا تھا۔ اور اس کے بعد مولانا مقبول فرماتے ہیں کہ مجھے اس سے زیادہ اعلی حضرت سے محبت اس بات پر زیادہ میرے دل میں جاگزی ہو گئی کہ مجھ جیسے ناقابل ذکر کے لیے اعلی حضرت نے اتنی تکلیف اٹھائی ہے۔ آپ اندازہ لگائیں، اسے غور کر رہے ہیں، آپ سوچیں ذرا کہ کسی سائل کے جواب دینے کے لیے مفتی کی ذمہ داری کتنی اہم ہوتی ہے۔ مثال کے طور پہ اگر کسی نے طلاق دے دیا، اب مفتی سے پوچھ رہا ہے کہ حضور بتائیے میں نے طلاق دیا، طلاق واقع ہوئی یا نہیں ہوئی، تو ایک مفتی سائل مفتی اگر ہوں گا، حقیقی مفتی ہوں گا، تو اس کی ذمہ داری بڑھ جاتی ہے کہ فوراً اس کا جواب عطا فرمائے، اور یہ نہ کہے کل آنا، پرسوں آنا، دیکھیں گے، سوچیں گے، بعد میں بتائیں گے۔ خدا نخواستہ طلاق واقع ہو گئی اور اس بیچ اس نے اپنی بیوی سے مباشرت کر لی اور طلاق واقع ہو چکی تھی، نتیجہ کیا ہوا؟ زنا میں مبتلا ہو گیا، اس کا وبال بھی اس مفتی کے سر۔ تو یہ ایک بڑی ذمہ داری ہوتی ہے۔ اعلی حضرت کا یہ عالم تھا کہ جواب دینے میں آپ اتنی تیزی کا مظاہرہ فرماتے کہ جس نے سوال کیا جواب پہنچ جانا چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ جواب نہ جانے کی صورت میں کوئی گناہ میں اس کو مبتلا نہ ہونا پڑے۔ یہاں تک کہ آخری وقتوں میں اعلی حضرت کی بڑی طبیعت علیل تھی، میں ایک مثال دے رہا ہوں، یہاں پہ اس کو ختم کر دیں گے۔ اور اعلی حضرت اس وقت ہوا بدلی کے لیے نینی تال، جہاں پر بھوالی کر کے ایک علاقہ ہے، پہاڑی علاقہ، وہاں پہ قیام تھا، اس لیے کہ بریلی میں ان دنوں بڑی شدت کی گرمی تھی۔ اعلی حضرت کی طبیعت ناساز تھی، حکیموں اور طبیبوں نے تجویز رکھی کہ کسی سرد علاقے میں آپ کو جانا چاہیے، چنانچہ آپ کا قیام ان دنوں نینی تال میں تھا۔ ایک صاحب سوال بھیجتے ہیں، اور سوال کس تعلق سے ہیں؟ سوال کا تعلق یہ ہے کہ قبروں پر، مزارات پر، مزارات اولیاء پر عورتیں جا سکتی ہیں یا نہیں، اور ان کا نظریہ یہ تھا کہ مزاروں پہ عورتوں کا جانا جائز ہے، اور وہ عالم دین تھے اپنے وقت کے۔ چنانچہ اعلی حضرت نے دیکھا کہ اگر ان کی اصلاح نہ کی گئی، ان کو فی البدی فوراً جواب نہ دیا گیا، تو ممکن ہے کہ یہ اپنی تحقیق پر گھمنڈ کرے، اپنی تحقیق پر اڑ جائیں اور یہ فتویٰ نہ دے دے لوگوں کو کہ عورتیں مزاروں پہ جا سکتی ہیں، اور کئی بے شمار عورتیں ان کے فتوی کی وجہ سے گناہ میں مبتلا ہو جائیں۔ تو اعلی حضرت فوراً ان کو جواب دیتے ہیں، اور ایک مستقل کتاب تحریر کی جواب میں، جس کا نام ہے جمال النور نہیں ان نسائی ان زیارت القبور، یہ کتاب تحریر فرمائی۔ اور کتاب جب جواب لکھتے تو اس میں ابتدا میں فرماتے ہیں کہ طبیعت سخت علیل ہے، اور بیماری کا یہ عالم ہے کہ چار لوگ کرسی پہ بٹھا کے مجھے مسجد لے جاتے ہیں، خود سے چل نہیں سکتا، جا نہیں سکتا، مگر اس علیل طبیعت میں جواب دینا ضروری سمجھا، لہذا آپ کو جواب عطا کیا جائے۔ آج کے اگر مفتی صاحب ہوتے تو، آج کل کا تو یہ عالم ہو گیا ہے اللہ کی پناہ، ان کے مزاج سے اگر تھوڑا سا سوال اختلاف ہو جائے نا تو رہنے تو جواب ہی نہیں دیتے، ان کو وہ جواب دینا پسند ہوتا ہے جو ان کے موافق جاتا ہو۔ مزاج سے تھوڑا بھی اگر جواب غلط گیا یا ان کی ذات پر کچھ بات آ رہی ہے تو سوال بھی گل جواب بھی گم، اب آپ گھومتے رہ جائیے، گھومتے رہ جاؤ گے۔ مگر اعلی حضرت کا عالم یہ نہیں تھا، اپنے پرائے اس معاملے میں نہیں دیکھتے تھے۔ ایک سوال سائل کرتا ہے اعلی حضرت سے، اعلی حضرت ان دنوں بڑے سخت علیل ہے، عمر کا آخری وقت چل رہا ہے آپ کا،
آپ جواب دیتے ہیں اور جواب میں پہلے کیا لکھتے ہیں، آپ کا سوال بہت اہم تھا، جواب دینا ضروری جانا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کو اگر صحیح مسئلہ کا جواب نہ پہنچے تو آپ گناہ میں مبتلا ہو جائے۔ فقیر اس خیال سے اس عالم میں ہی آپ کو جواب تحریر کر رہا ہے کہ طبیعت کی علالت کا یہ عالم ہے کہ اٹھ کے بیٹھ بھی نہیں سکتا، سینے پہ دوات رکھی ہوئی ہے اور میں لیٹے لیٹے ہی یہ جواب آپ کو تحریر کر کے دے رہا ہوں۔ یہ اعلی حضرت کی شان تھی۔ تو اعلی حضرت کا نام لینا بہت آسان ہے، اعلی حضرت کی سیرت اپنانا بڑا مشکل ہے۔ تو آج ضرورت ہے کہ اعلی حضرت کی سیرت کو اپنایا جائے، اور سیرت اپنانے کا صحیح یہی ہے کہ جس طرح اعلی حضرت نے بے لوث دین کی خدمت کی ہے، ہمیں بھی بے لوث دین کی خدمت کرنا چاہیے۔ یہ تھا اعلی حضرت کا علم و فنون کا عالم، صورت فتویٰ دینے کا عالم، اور جیسے مفتی تھے ویسے متقی بھی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ بس منہ کے غازی ہے، کردار کے کچھ بھی نہیں ہے۔ اعلی حضرت کا عالم یہ تھا کہ جو فتویٰ دیتے تھے اس پر عمل بھی کرتے تھے، ایسا نہیں ہے کہ فتویٰ دے دیا اور خود کا عمل نہیں ہے۔ اس تعلق سے بڑے متعدد واقعات ہیں، میں زیادہ نہیں دو یا تین واقعات بتا دیتا ہوں۔ مسجد میں ایک مسئلہ ہے کہ مسجد میں وضو کا پانی گرنا نہیں چاہیے۔ جب وضو کر کے آپ مسجد میں داخل ہوں وضو خانے سے، تو شریعت کا حکم یہ ہے کہ باہری ٹاویل وغیرہ سے یا کپڑے سے اپنے منہ اور ہاتھوں کو صاف کر لے، مستعمل پانی جو بدن سے لگ کر وضو کے بعد گر رہا ہے اس کو مسجد میں نہیں گرانا چاہیے، یہ گناہ ہے۔ یہ فتویٰ ہے اور یہ مسئلہ ہے۔ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ بریلی شریف میں اپنی مسجد میں اعتکاف فرما رہے ہیں، اور ٹھنڈی کا سردی کا موقع ہے، سردی کا مہینہ ہے، اور اوپر سے یہ کہ بھی بریلی میں بارش ہو رہی ہے، عشاء کی نماز آپ کو پڑھنی تھی، اور بارش کی کثرت کا یہ عالم تھا کہ اگر وضو بنانے کے لیے آپ صحن میں آتے ہیں تو پورے بھیگ جائیں گے، اور بھیگنے کے بعد طبیعت کے خراب ہونے کا اندیشہ۔ بہت دیر انتظار کیا کہ بارش رک جائے، لیکن جب دیکھا کہ بارش رکنے والی نہیں اور مسلادار بارش ہو رہی ہے اور کڑاکے کی ٹھنڈی، اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ میں نے اس لیے کہ نماز میں بلا وجہ تاخیر نہ ہو جائے، چنانچہ وہ جو رضائی اوڑھنے کے لیے رکھی تھی اس کو چار تہ کر لیا آپ نے، اور رضائی پر آپ بیٹھ کر وضو فرماتے ہیں اور پانی پورا رضائی پر جذب کرواتے ہیں، اس لیے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اس میں ایک قطرہ بھی پانی جو ہے مسجد میں گر جائے۔ یہ احتیاط کا عالم۔ اس کے بعد آپ نے نماز عشاء پڑھی، تہجد پڑھی، اور اس کے بعد نماز رات میں بھی پڑھتے رہے، مگر وجہ یہ تھی کہ رضائی پوری بھیگ گئی۔ بھیگنے کے سبب سے یہ ہوا کہ پوری رات آپ سردی میں تھتھڑتے رہے، جو کپ کپاتے رہے، مگر آپ نے وہ ساری تکلیفوں کو گوارا کر لیا، لیکن مسجد میں پانی کا قطرہ گرے یہ گوارا نہیں فرمایا۔ یہ عالم کی احتیاط کا عالم تھا۔ ایک مرتبہ رمضان کا موقع ہے، آپ کے خاص ایک خادم تھے جو آپ کے ساتھ رہا کرتے تھے، اور عالم یہ تھا کہ اعلی حضرت ان کو بہت چاہتے تھے، اپنے بیٹوں کی طرح چاہتے تھے، جن کا نام تھا حاجی کفایت اللہ صاحب۔ حاجی کفایت اللہ کا بھی عالم یہ تھا کہ اعلی حضرت کو کبھی چھوڑتے نہیں تھے، سفر ہو، مقہر ہو، کہیں بھی ہو، اعلی حضرت کے ساتھ لگے رہتے تھے۔ ایک موقع یہ آیا حاجی کفایت اللہ کے بارے میں ایک بات بتاتا چلوں کہ ایک مرتبہ حاجی کفایت اللہ کسی بات پر اعلی حضرت حاجی کفایت اللہ سے ناراض ہو گئے، کوئی بات ہو گئی، اعلی حضرت نے حاجی صاحب سے فرمایا کہ تم میرے پاس نہ آیا کرو۔ حاجی کفایت اللہ کہاں چھوڑنے والے، اعلی حضرت کی خدمت میں بار بار آ جاتے۔ تو اعلی حضرت جھجھلا کے ایک دن فرماتے ہیں کہ کفایت اللہ میں تجھے منع کرتا ہوں، تم پھر آ جاتے ہو، ایسا معلوم ہوتا ہے کہ مرنے کے بعد بھی تم مجھے نہیں چھوڑو گے۔ اب یہ زبان سے نکل کے اعلی حضرت کے، اور حقیقت یہی ہوئی کہ اعلی حضرت کا جب وصال ہوا تو اعلی حضرت کے وصال کے بعد ان کو اعلی حضرت کے وصال کا اتنا صدمہ ہوا کہ آپ سخت بیمار ہو گئے۔ حضور مفتی اعظم اور علامہ حامد رضا کو بلایا اور فرمایا کہ میری خواہش ہے کہ میں اعلی حضرت کے پہلو میں دفن کر دیا جاؤں، آپ اگر اجازت دیں تو یہ فقیر کی مراد پوری ہو سکتی ہے۔ دونوں صاحبزادوں نے ان کی محبت کو دیکھ کر بخوشی منظور کیا، انہوں نے تحریر لکھی، اور تحریر لکھنے کے بعد ان کو عطا کر دی گئی۔ حاجی کفایت اللہ کا وصال ہوا، اعلی حضرت کے پہلو میں ہی آپ کا آج بھی مدفن ہے۔ اعلی حضرت کا وہ جملہ جو بظاہر غصے میں بولا گیا تھا، مگر اللہ تعالیٰ نے اسے بھی جھوٹا ثابت ہونے نہیں دیا کہ کفایت اللہ تم مجھے مرنے کے بعد بھی نہیں چھوڑو گے، آج بھی وہ پہلو کے اندر موجود ہے۔ تو یہ حاجی کفایت اللہ اتنے خاصم خاص آپ کے خادم اور غلام تھے۔ یہ ایک مرتبہ جب رمضان کا مہینہ آیا تو ہوا بہت تیز چل رہی تھی، نتیجہ یہ ہوا کہ مسجد کے چراغ گل ہو جاتے تھے، اور اعلی حضرت کا فتویٰ تھا، فتویٰ دیا تھا آپ نے کہ مسجد میں مٹی کا تیل جلانا جائز نہیں، اس لیے کہ مٹی کے تیل میں بو ہوتی ہے، بدبو ہوتی ہے، اور اللہ کے رسول کی حدیث ہے کہ مسجد میں بدبو والی چیز لے کر نہ جایا کرو۔
اس سے فرشتوں کو تکلیف ہوتی ہے. تو اعلیٰ حضرت نے فتویٰ دیا تھا کہ مسجد میں مٹی کا تیل جلانا جائز نہیں. چنانچہ ہوا یہ کہ اعلیٰ حضرت کی مسجد میں کبھی بھی مٹی کا تیل نہیں جلایا جاتا تھا، بلکہ کڑوا تیل ایک آتا تھا جو مٹی کا نہیں ہوتا تھا، اس میں بدبو نہیں ہوتی تھی، اس کو کڑوا تیل کہا جاتا تھا، اسی کے دیے جلائے جاتے تھے، اسی کے چراغ روشن کیے جاتے تھے. مگر ہوا بڑی تیز چل رہی تھی، سردی کا موقع تھا، چنانچہ بار بار جب چراغ بجھ جاتے تو حاجی کفایت اللہ نے یہ کیا کہ لالٹینیں لائی اور لالٹینوں کے اندر وہ تیل لگا ڈال کر ان کو مسجدوں میں لگا دیا. اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے مسجد میں تشریف لائے، دیکھا لالٹینیں لگی ہوئی ہے، اور لالٹینیں وہ تھی جس میں مٹی کا تیل استعمال ہوتا تھا. تو آپ ایک دم جلال میں حاجی کفایت اللہ کو آواز دے کے بلاتے، کہتے حاجی صاحب آپ نے کیا کیا؟ کیا آپ کو پتا نہیں کہ ہمارا فتویٰ ہے کہ مسجد میں مٹی کا تیل نہ جلایا جائے، اور آپ نے ہماری مسجد میں قندیلیں روشن کر دی، لالٹینیں روشن کر دی. تو انہوں نے کہا حضور یہ لالٹینیں میں نے اس غرض سے رکھی ہے کہ ہوا کے جھونکے سے بجھے نہیں، اس میں تیل جو ہے وہ کڑوا تیل ہے، مٹی کا تیل نہیں ہے. تعالیٰ فرماتی کہ آپ نے ہمیں بتا دیا، ہمیں معلوم ہو گیا، مگر اس مسجد کے پاس سے جو بھی گزرے گا، مسجد میں جو بھی آئے گا، وہ تو یہی سمجھے گا کہ اس میں مٹی کا تیل ہے، اور پھر وہ لوگوں سے کہیں گا کہ مولانا احمد رضا فتویٰ تو یہ دیتے ہیں کہ مٹی کا تیل جلانا جائز نہیں، اور اپنی مسجد میں مٹی کا تیل جلاتے ہیں، تو اس شک کو کون دور کرے؟ اب آپ یہ کیجئے کہ یہاں کھڑے رہیے، اور جو بھی آئے اور جائے سب تک کہتے رہیے کہ اس کے اندر کڑوا تیل ہے، مٹی کا تیل نہیں ہے، اگر آپ یہ کر سکتے ہیں تو جلائیے. تو انہوں نے کہا حضور اتنی بڑی خدمت تو بس سے نہیں ہوگی. تو فرمایا کہ پھر ان کو ہٹا دیجیے. چنانچہ ساری لالٹینیں ہٹا دی گئی. یہاں سے اعلیٰ حضرت کے تقوی کا پتہ چلتا ہے کہ اعلیٰ حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے ان چیزوں کا استعمال بھی اپنے لیے مباح نہیں سمجھتے تھے اور جائز نہیں سمجھتے تھے، جس سے کسی کے شک میں مبتلا ہونے کا اندیشہ ہو، کسی کو غلط فہمی ہونے کا اندیشہ ہو. یہی وجہ ہے کہ اعلیٰ حضرت بڑا احترام کیا کرتے تھے ان چیزوں کا، مسجد کا احترام، قبلے کا احترام، یہاں تک کہ علامہ ظفر الدین فرماتے کہ اعلیٰ حضرت کبھی قبلے کی طرف پیر لمبے کر کے نہیں بیٹھا کرتے تھے. اور بچپنے میں ہی جب آپ کو ایک مرتبہ بتا دیا گیا کہ اس سمت سرکار بغداد حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مزار اقدس ہے، تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پوری زندگی میں نے اس سمت میں اپنے پیر کبھی نہیں کیے جس طرف غوث پاک کا روزہ ہے. تو قبلے کا احترام، اب دیکھیے میں ایک چیز بتاتا چلوں یہاں پر قبلے کے احترام کے تعلق سے. ہمارے یہاں عموماً بہت سارے لوگ ایسے ہیں کہ تھوک دیتے ہیں، دھیان نہیں ہوتا کہ قبلہ کس طرف، اور یہ کوئی معمولی چیز نہیں ہے. بایزید بستامی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ایک وقت کے بہت بڑے بزرگ ہیں جن کی تعریف و توصیف غوث پاک نے بھی فرمائی ہے. چنانچہ فتح الغیب میں بایزید بستامی کی تعریف میں غوث پاک نے بہت کچھ لکھا ہے. بایزید بستامی نے اپنے زمانے میں سنا کہ فلاں گاؤں میں ایک بزرگ ہے، بڑے پہنچے ہوئے بزرگ ہے، بڑا چرچا ہے ان کی کرامتوں کا، ان کے تقوی پرہیزگاری کا، ان کے علوم کا. تو بایزید بستامی ان سے ملاقات کی غرض سے نکلتے ہیں. جب اس گاؤں پہنچے، بزرگ کا پتہ پوچھا، لوگوں نے کہا فلاں جگہ بزرگ قیام پذیر ہے. بایزید پہنچے تو وہ اپنے حجرے سے باہر نکلے تو کیا دیکھتے ہیں کہ نکلے، اور نکلنے کے بعد انہوں نے قبلے کی طرف رک کر کے تھوک دیا. تو بایزید بستامی بھی اسی پلٹ پڑے. تو لوگوں نے کہا کہ بایزید آپ ان سے ملنے آئے اور ان سے ملاقات بھی نہیں کی، بنا ملاقات کے جا رہے ہیں. آپ نے فرمایا میرے نزدیک وہ اللہ کا ولی ہو ہی نہیں سکتا جو قبلے کا احترام نہ کرے. تو قبلے کا احترام یہ بڑی اہم چیز ہے. اسی طرح امام بخاری رحمتہ اللہ علیہ کا واقعہ ہے کہ امام بخاری نے سنا کہ ایک بہت بڑے محدث ہیں، ان کے پاس رسول اللہ کی چند حدیثیں ہیں. امام بخاری رحمتہ اللہ تعالیٰ علیہ 15 دن کا سفر طے کرتے ہوئے بڑی مشکل سے ان کے پاس پہنچے. ان سے ملاقات ہوئی، کہا میں نے سنا ہے کہ آپ کے بعد رسول اللہ کی کچھ آپ تک حدیثیں ہیں. انہوں نے کہا میں کچھ حدیثیں روایت کرتا ہوں. تو کہا کہ وہ حدیثیں مجھے بتائیے کیا ہے. تبھی اذان ہو گئی تو انہوں نے کہا پہلے نماز پڑھتے ہیں، اس کے بعد پھر ہم حدیثیں بتائیں گے. دونوں صاحب مسجد کی طرف نکلے، ابھی مسجد کی طرف سے جا رہے تھے کہ محدث صاحب نے قبلے کی طرف تھوک دیا رک کر کے. حضرت امام بخاری رحمۃ اللہ تعالی علیہ نے دیکھا، خاموش رہے، نماز پڑھی، گھوڑے پہ زین کسنے لگے اور واپس جانے لگے. تو محدث نے کہا کہ اے محمد بن اسماعیل بخاری، جس کام کے لیے آئے وہ کام کی آپ تکمیل پوریا نہیں کریں گے. فرمایا اب میں اس شخص سے کیا حدیثیں لوں جو قبلے کا احترام نہیں کرتا، مجھے کیا بھروسہ اس پر، اس شخص پہ میں اعتماد کروں کہ جسے قبلے کا احترام نہ ہو، حدیث رسول میں مجھ سے جھوٹ نہیں کہیں گا اور حدیث کا احترام کرے گا. میں ایسے شخص سے حدیث لینا پسند نہیں کرتا. چنانچہ آپ نے حدیثیں نہیں لی. تو یہ بزرگوں کا عمل تھا کہ ادب، مسجد کا ادب، قبلے کا ادب، بزرگان دین کی مزاروں کا ادب، یہ بزرگان دین کا طریقہ رہا ہے. اور اعلیٰ حضرت اس پر باعتم جو ہے فائدے تھے. اعلیٰ حضرت کی شان بے نیازی کا یہ عالم تھا
کہ آپ انتہائی غریب پرور اور امیروں سے اتنا ہی جتنا آپ فرماتے تھے دور رہا کرتے تھے. ایک مرتبہ آپ ایک امیر سے ملنے گئے تو وہ امیر صاحب جو تھے ان کو اپنی دولت کا بڑا گھمنڈ تھا. اعلی حضرت کو بہرحال انہوں نے بڑی خاطر تواضع کی حالت کو ایک مقام پہ بٹھا دیا. تبھی پڑوس کے غریب صاحب آ گئے اور وہ ایک دوسرے سامنے کھٹیا رکھی ہوئی تھی اس پر بیٹھ گئے. وہ امیر صاحب کو بیٹھنا بڑا ناگوار گزرا اور نتیجہ یہ ہوا کہ بار بار وہ امیر اس غریب کو گھور گھور کے دیکھنے لگے کہ یہ کھٹیا پہ تم کیوں بیٹھ گئے. کچھ دیر کے بعد وہ غریب نے محسوس کیا کہ ان کو میرا بیٹھنا پسند نہیں آیا, گھور رہے ہیں. چنانچہ وہ بےچارہ غریب شخص کھٹیا سے اٹھ گیا. اعلی حضرت نے اس بات کو دیکھ لیا, اعلیٰ کو یہ چیز پسند نہیں آئی, اچھی نہیں لگی کہ غریب کو انہوں نے اس طرح سے گھور کر مجبور کیا کہ وہ اٹھ جائے وہاں سے. کچھ دنوں کے بعد یہ امیر یہ شیٹ صاحب اعلی حضرت کے پاس تشریف حاضر ہوتے ہیں خدمت. تو اعلی حضرت کے ایک حجام تھے جن کا نام تھا کریم بخش. وہ حجام اعلی حضرت کی داڑھی کا خط بنایا کرتے تھے. تو اعلی حضرت کھٹیا پہ بیٹھے ہوئے ہیں اور وہ کریم بخش جو ہے وہ بھی بیٹھے ہوئے ہیں. ابھی آپ خط بنانے سے پہلے ان کو بٹھا دیا, گفتگو میں مہو تھے. تب یہ سیٹ صاحب پہنچے, اب یہ کھڑے ہیں سوچ رہے ہیں کہ کہاں بیٹھوں کہاں بیٹھوں. تو اعلی حضرت نے اشارہ کیا کہ یہیں بیٹھ جاؤ. چنانچہ انہوں نے دیکھا کہ بھائی حجام کے بازو بیٹھنے کے لیے مجھے کہہ رہے ہیں. تو انہیں یہ بات بڑی ناگوار گزری اور انہوں نے آڑا ٹیڑھا منہ کیا اور وہاں سے نکل گئے, رخصت ہو گئے. بہت دن گزر گئے وہ نہیں آئے. پھر ان کو اچھا نہیں لگا کہ بھائی مجھے حجام کے بازو بیٹھنے کے لیے بول دیا. کچھ دنوں کے بعد اچانک اعلی حضرت کو ان کی یاد آئی, فرمایا کہ فلاں صاحب نظر نہیں آتے. لوگوں نے کہا حضور ان کو بڑا ناگوار گزرا کہ آپ نے حجام کے بازو بیٹھنے کے لیے کہا. فرمایا اچھا ہوا کہ وہ میرے ہاں آنا انہوں نے بند کر دیا, ایسے متکبر شخص ایسے گھمنڈی شخص سے میں بھی ملنا پسند نہیں کرتا. چنانچہ اعلی حضرت رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان بے نیازی کا یہ عالم تھا کہ امیروں کی آپ پرواہ نہیں کیا کرتے تھے. آپ نے وہ بہت سارے واقعات اس تعلق سے سنے ہوں گے, میں کچھ نئے گوشے بتانا چاہ رہا ہوں. اعلی حضرت کے پیر و مرشد کا گھرانہ جو تھا وہ ماررا کا گھرانہ تھا جہاں بیت ہوئے تھے ماررا شریف میں. ماررا شریف کے اس وقت صاحب سجادہ میں حضرت شاہ مہدی حسن صاحب تھے جو شاہ علیہ رسول کے خاندان سے تھے. شاہ برکت اللہ رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ جو اعلی حضرت کے پیر و مرشدوں میں شمار ہوتا تھا, ان کا عرصے پاک تھا. چنانچہ حضرت شاہ مہدی حسن صاحب نے اعلی حضرت کو خط لکھا کہ حضور میری دعوت ہے اور میں دعوت آپ کی بارگاہ میں عریضہ بھیج رہا ہوں کہ آپ عرص پاک میں تشریف لائیں. چنانچہ اعلی حضرت نے پہلے جواب دے دیا کہ ہم بھی آئیں گے. جناب شاہ مہدی حسن صاحب نے یہ کیا کہ پھر نواب رامپور کے تھے جن کا نام تھا حامد علی خان صاحب. حامد علی خان صاحب جو ہے وہ اعلی حضرت سے ملنے کے بڑے خواہ تھے. تو مولانا شاہ سید مہدی حسن صاحب کی بلا نے ان کو بھی خط لکھا کہ اعلی حضرت عرص ماہرہ میں تشریف لا رہے ہیں, لہٰذا میں آپ کو بھی دعوت دیتا ہوں کہ آپ بھی عرص میں تشریف لائیں, وہیں اعلی حضرت سے ملاقات بھی آپ کی ہو جائیں گی, گفتگو بھی ہو جائیں گی. نواب صاحب بڑے خوش ہوئے اور جناب حامد علی خان نواب صاحب رامپور کے جو والیان ریاست رامپور کے تھے وہ گھوڑے اور ہاتھی اور بڑے جاہ و لشکر کے ساتھ ماررہ پہنچتے ہیں. اعلی حضرت کے استقبال کے لیے پوری سڑکیں انہوں نے سجا دی, جگہ جگہ قندیلیں روشن کر دی گئی. اب زمانے میں الیکٹرک کا اتنا چلن نہیں تھا, جگہ جگہ قندیلیں روشن کر دی گئی اور یہاں تک کہ عالم یہ تھا کہ ہر اسٹیشنوں پر جو ہے ہاتھی لگائے گئے کہ اعلی حضرت جس اسٹیشن پر بھی اترے اور جو بھی ٹرین سے اترے فوراً ان کو ہاتھی پہ سوار کر کے لشکر کی اور جلوس کی شکل میں لایا جائے. اعلی حضرت کو یہ بات پتہ چل گئی کہ حامد علی خان صاحب بھی عرس میں آئے ہیں اور یہ سب کیا ہے انہوں نے. چنانچہ اعلی حضرت نے فرمایا کہ میں اب عرس میں نہیں جاؤں گا, اس لیے کہ مجھے امیروں سے بہت دور کا بھی تعلق نہیں, میں امیروں سے قریب ہونا بھی نہیں چاہتا. حضرت مولانا مہدی حسن صاحب کو یہ بات پتہ چل گئی کہ اعلی حضرت نے آنے کا ارادہ ترک کر دیا ہے, عرس میں نہیں آ رہے. علامہ مہدی حسن شاہ مہدی حسن صاحب نے چالاکی کی کہ ایک تار دیتے ہیں اور تار میں اعلی حضرت کو لکھتے ہیں کہ میں نے سنا ہے کہ آپ نے ماہرہ کے تعلق سے کہا کہ میں پیشاب کرنے بھی وہاں نہیں جاؤں گا. یہ جملے تار میں لکھے, اس کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا, اب وہ مقصد آ جائے گا. جب وہ تار اعلی حضرت کے پاس پہنچتا ہے تو اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ میاں شاہ مہدی حسن نے ایسا تار کیوں بھیجا ہے میں جانتا ہوں,
بخدا ہم نے ایک جملے کہی نہیں کہ میں ماہرہ پیشاب کرنے بھی نہیں جاؤں گا. اور انہوں نے تار اس لیے دیا ہے کہ میں جواب میں یہ لکھوں کہ یہ بات میں نے کہی نہیں ہے, میں آ رہا ہوں, گویا کہ میری آنے کو یہ پکا کرنا چاہتے ہیں. کیا میں ان کے اشاروں کو نہیں سمجھتا؟ مگر چونکہ نواب حامد علی خان کو بھی انہوں نے دعوت دی ہے, اگرچہ انہوں نے یہ لکھا ہے, لیکن اس کے باوجود بھی فقیر نہیں جائے گا. چنانچہ اعلیٰ حضرت عرس پاک میں تشریف نہیں لے گئے. اب یہاں ایک سوال پیدا ہوتا ہے, بھائی وہ سیٹ صاحب آئے تھے تو آئے تھے, اعلیٰ حضرت چلے جاتے, اس میں کون سی بڑی بات آ گئی تھی, نہیں ملتے وہاں جا کر. مگر یہ اولیاء اکرام کی خاص صفت ہوتی ہے, الگ الگ انداز ہوتے اولیاء کے. اعلیٰ حضرت کے شان بے نیازی کا یہ ایک اپنا انداز تھا. اس کی دلیل میں ایک واقعہ بتا دیتا ہوں, انشاءاللہ پھر بات بڑی وضاحت کے ساتھ سمجھ میں آ جائیں گی آپ کے. حضرت شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے زمانے میں دلی کا بادشاہ اپنے محل سے نکلا کہ چلو آج بزرگوں کی زیارت کرتے ہیں. بادشاہ دہلی نکلتا, اور نکلنے کے بعد سب سے پہلے وہ حضرت مولانا فخر الدین چشتی رحمت اللہ علیہ کے پاس پہنچتا ہے. اس وقت حیات تھے یہ, اس وقت کے بہت بڑے سلسلہ چشتیہ کے بزرگ تھے, مشائخ تھے. بادشاہ خدمت میں پہنچا, ساتھ میں وزیر بھی ہے اور چوبدار بھی ہے, غلام بھی ہے کچھ. سلام کیا, انہوں نے نہ سلام کا جواب دیا, بڑی بے رخوی کے ساتھ پیش آئی ہے بادشاہ کے ساتھ. نہ بادشاہ کی تعظیم کی حضرت مولانا فخر الدین چشتی رحمت اللہ علیہ نے, نہ وزیر کی تعظیم کی, اور نہ اس کے وہ سپاہیوں کی تعظیم کی. بادشاہ کو بڑا ناگوار گزرا کہ بھائی میں بادشاہ وقت ان سے ملنے آیا اور حالت یہ ہے کہ میری تعظیم بھی نہیں کرتے, ٹھیک سے بات بھی نہیں کرتے. کچھ دیر بادشاہ بیٹھا رہا, اس کے بعد اٹھ کر چلا آیا. اس کے بعد حضرت مرزا مظہر کے پاس ہو جاتا ہے. اس وقت کے یہ بھی ایک بہت بڑے بزرگ تھے. جب جناب مرزا مظہر صاحب کے پاس پہنچا تو انہوں نے بادشاہ کی بڑی تعظیم کی, اور بادشاہ کی تعظیم کر کے بٹھایا اس کو, اور بڑی آؤ بھگت کی اس کی. وزیر کی بھی تعظیم کر رہے ہیں, سپاہیوں کی بھی تعظیم کر رہے ہیں. بادشاہ کچھ دیر یہاں بیٹھا رہا, ان سے گفتگو کرتا رہا, اس کے بعد پھر اٹھا رہا, پھر شاہ ولی اللہ صاحب کے پاس آتا ہے. جب شاہ ولی اللہ کے پاس پہنچا تو شاہ ولی اللہ صاحب نے بادشاہ کی تعظیم کی, وزیر کی تعظیم نہیں کی. تب اس کا چوبدار داخل ہوا تو اس کی بھی تعظیم کی. بادشاہ سوچنے لگا بڑی عجیب بات ہے, مولانا فخر الدین چشتی کے پاس گیا تو انہوں نے تعظیم ہی نہیں کی, نہ میری کی, نہ میرے وزیر کی, نہ میرے سپاہیوں کی, نہ میرے چوبدار میرے باڈی گارڈ کی بھی تعظیم نہیں کی. اور مرزا مظہر صاحب نے سب کی تعظیم کی, میری بھی تعظیم کی, میری وزیر کی بھی تعظیم کی, اور میرے چوبدار کی بھی تعظیم کی. اور شاہ ولی اللہ صاحب کا معاملہ یہ کہ میری تعظیم کی, وزیر کی نہیں کی, اور پھر میرا چوبدار جو میرا باڈی گارڈ ہے اس کی تعظیم کی. تو اس نے کہا کہ حضور میں آپ سے یہ مسئلہ پوچھنا چاہتا ہوں, یہ چیز میرے سمجھ میں نہیں آئی کہ مولانا فخر الدین صاحب نے یہ سلوک کیا, مولانا مرزا مظہر صاحب نے میرے ساتھ یہ سلوک کیا, اور آپ کا یہ سلوک ہے, تو اس کی وجہ کیا ہے؟ تو شاہ ولی اللہ فرماتے کہ بادشاہ اس کی وجہ یہ ہے کہ مولانا فخر الدین صاحب جو ہے وہ مقام توحید وجودی میں غرق ہے. یہ مقام کیا ہوتا ہے؟ کہتے ہیں کہ اس میں حضرت مولانا فخر الدین چشتی ایسے غرق ہے, مقام توحید شہود میں غرق ہے, ایسے غرق ہے کہ ان کو سوائے اللہ کے کوئی نظر ہی نہیں آتا. چنانچہ وجہ یہ ہے کہ جب اللہ کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا, لہذا انہوں نے تمہاری تعظیم ہی نہیں کی, کیونکہ ان کو اللہ کے سوا کچھ نظر ہی نہیں آتا. لیکن مولانا مرزا مظہر جہاں نے جو ہے تمہاری تعظیم کی, تمہارے وزیروں کی تعظیم کی, اور تمہارے وزیروں کے ساتھ چوبدار کی تعظیم کی, ان کا عالم یہ ہے کہ مقام توحید وجود میں ہے, ان کو ہر کسی میں اللہ نظر آتا ہے, لہذا انہوں نے سب کی تعظیم کی, اور ان کو اللہ کسی وقت نظر نہیں آتا, کسی کی تعظیم نہیں کی. ان کو ہر شے میں اللہ نظر آتا ہے, لہذا تجھ میں بھی انہوں نے اللہ کو دیکھا اور تیری تعظیم کی. اور فقیر پابند شرع ہے, تو بادشاہ ہے, اولو الامر ہے, تو قرآن کے حکم کے مطابق کہ اولو الامر کی تعظیم کی جائے. میں نے تعظیم کی, اور تیرے وزیر کی تعظیم اس لیے نہیں کی کہ یہ راودی ہے, شیعہ ہے, اور شیعوں کی تعظیم سے ہم کو منع کیا گیا ہے. اور تیری چوبدار کی تعظیم اس لیے کی کہ حافظ قرآن ہے, اور علماء کی تعظیم بھی ہم پر ہے, لہذا ہم میں پابند شرع ہوں, لہذا تیری کی, چوبدار کی اور وزیر کی نہیں کی. تو یہاں تین شانیں ہیں بزرگوں کی الگ الگ. ایک یہ ہے کہ جو مقام توحید شہود میں غرق ہے, جہاں ان کو اللہ کے سوا کچھ نظر نہیں آتا, کسی کی طرف توجہ نہیں کرتے. ایک منزل ولایت کی وہ ہے کہ مقام توحید وجود میں ہے, کہ ہر شے میں اللہ نظر آتا ہے. اور ایک پابند شرع ہے, اعلیٰ حضرت کا وجود جو تھا, اعلیٰ حضرت کا مقام جو تھا, وہ مقام توحید شہود تھا, جہاں اللہ ہی نظر آتا تھا, لہذا وہ کسی امیر کی تعظیم کرتے ہی نہیں تھے, کسی کو دیکھتے ہی نہیں.
بس اللہ رسول کے سوا فنا فی اللہ اور فنا فی رسول کی منزل پر فائز تھے، اللہ رسول کے سوا کوئی نظر نہیں آتا. لہذا یہی وجہ تھی کہ آپ کسی بھی امیر و کبیر کی تعظیم نہیں فرمایا کرتے تھے. اور یہی نہیں بلکہ عالم یہ تھا کہ امیروں کی زیادہ خاطر توازوں پہ بھی دھیان نہیں رہتا تھا آپ کا. ایک مرتبہ ایک بڑے بہت امیر سیٹ صاحب تشریف لاتے ہیں اور آنے کے بعد بہت بڑا مٹھائی کا ٹوکرا لے کر آ گئے، پورے ٹوکرے میں مٹھائی بھری ہوئی. سلام کیا، آنے کے بعد بیٹھ گئے اور وہ مٹھائی کا ٹوکرا پیش کرتے ہیں. اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ اس میں کیا ہے؟ عرض کیا حضور اس میں مٹھائی ہے. تو فرمایا اتنی ساری مٹھائی کس لیے لے آئے؟ کہتے حضور یہ بچے کھائیں گے، گھر کے خادم کھائیں گی اور گھر کی جو ہے مخدومہ جو گھر کی خواتین ہیں وہ ان کے لیے لایا ہوں. فرمایا کہ لانا ہی تھا تو تھوڑی سی مٹھائی لے آتے، اتنی پوری ٹوکرا بھر مٹھائی لے آئے. کہا حضور تحفہ قبول کرنا سنت ہے، آپ قبول فرما لیجیے. کہا اچھا سنت ہے تو ہم قبول کر لیتے ہیں. مٹھائی قبول فرما لی اور حاجی کفایت اللہ سے فرماتے ہیں حاجی صاحب اس مٹھائی کے ٹوکرے کو اندر لے جائیے. کمرے میں مٹھائی کا ٹوکرا چلا گیا. جانے کے بعد آپ سیٹھ صاحب سے پوچھتے ہیں، فرماتے ہیں کہ سیٹھ صاحب کہیے کیا حال ہے، کیسے مزاج ہے؟ تو سیٹھ صاحب نے کہا حضور کیا بتائیں، بڑی تکلیف چل رہی ہے، بڑی مصیبت ہے، بڑی پریشانی ہے، اور حال یہ ہے کہ حضور نہ کاروبار ٹھیک سے چل رہا ہے، گھر میں بھی بڑی پریشانیوں کا جم غفیر ہے، بڑا پریشان ہے. کچھ تعویذ عطا فرما دیتے حضور تو مشکلیں حل ہو جاتی. بس جیسے یہ جملہ کہا تعویذ عطا فرما دیتے مشکلیں حل ہوتی. اعلیٰ حضرت حاجی کفایت اللہ کا وعدہ دیتے حاجی صاحب مٹھائی کا ٹوکرا واپس لے کر آئیے. حاجی صاحب مٹھائی کا لاتے، سیٹھ صاحب کہتے حضور میں سمجھا نہیں. فرمایا کہ میاں تعویذ مانگنا تھا تو اس رشوت کی لانے کی کیا ضرورت تھی، احمد رضا تعویذ بیچتا نہیں ہے، جائیے مٹھائی لے کے جائیے. کہا حضور میرا مطلب وہ نہیں تھا. فرمایا کچھ نہیں، جب آپ کو تعویذ ہی چاہیے تھا تو اس رشوت کو ساتھ لانے کی ضرورت نہیں تھی، اور لے بھی آئے تو پہلے تعویذ مانگتے اس کے بعد بھلا دے دیتے، مگر آپ نے پہلے دیا اور اس کے بعد آپ مجھے پابند کرتے ہیں کہ چونکہ مٹھائی دے دی اس لیے مجھے تعویذ دینا ہی پڑے گا. تو فقیر کسی کا پابند نہیں ہے، مٹھائی لے جائیے پھر آئیے گا اور تعویذ کے لیے آئیں گا، ساتھ میں کوئی رشوت نہ ہو تو پھر تعویذ دے دیں گے. تو یہ اعلیٰ حضرت کی شان تھی. تو آج مسلک اعلیٰ حضرت کہنا بہت آسان ہے، میں اسی بات پہ زور دیتا ہوں. تو میں کہتا ہوں کہ جس امام کا آپ نام لے رہے ہیں، جس امام کی بات کر رہے ہیں، اس کا کردار بھی اپنائیے، صرف اس کے نام کی دال روٹی مت کھائیے. تو پورا دھندا مذہب ہمارا دال روٹی بن گیا ہے. جیسے ہی کوئی جاتا ہے اب اس کو بیماری ہوں گی، دوا کی ضرورت ہے، مگر ہمارے آج کے عامل صاحب اس کو یہ نہیں کہیں گے کہ ہاسپٹل جا بھائی، وہ فلاں ڈاکٹر کو دکھا دے یہ بیماری ہے. نہیں میاں آپ کو کسی نے کر دیا ہے. ابھی کس نے کیا ہے؟ یہ اتنے بڑے عالم الغیب، ایسے غیب کے جاننے والے، آپ کے فلاں رشتے دار نے کیا ہے. وہ رشتے دار رشتے دار میں جھگڑا لڑوا دیں گے. اب وہ خامو خام جو اچھی رشتے داری تھی وہ دشمنی میں تبدیل ہو گئی. اب وہ اسی کو گھورے جا رہا ہے، اسی سے دشمنی کیوں؟ عامل صاحب نے کہہ دیا، تعویذ والے بابا نے کہہ دیا کہ صاحب اسی نے تجھ پر کیا ہے، پڑوسی نے کیا ہے، پڑوسی سے دشمنی. اب پھر یہی نہیں، بہت بڑا کیا ہے، 600 روپے لگیں گے. میرے آج تک یہ سمجھ میں نہیں آیا کہ تعویذ میں لگتا کیا ہے. زعفران 80 روپے کی اتنی بڑی ڈبی آتی ہے زعفران کی، بوٹل میں بھگا دیجئے اور شائی بنا لیجئے زعفران کی، اور اس جو بوٹل کی زعفران بنتی ہے میں سمجھتا ہوں ہزاروں تعویذ نکلو تو وہ ختم نہیں ہوتی، اتنی تھی زعفران. 80 روپے کی زعفران، مگر خرچہ 800 روپے لگیں گے، 600 روپے لگیں گے، 1200 روپے لگیں گے. دھوکہ دے کے تعویذ پر بھلے اجرت مانگنا ایک الگ بات ہے کہ جائز ہے، مگر کسی کو وہ چیز ہے نہیں، پہلے اس کو بتانا کہ تجھ پہ جن سوار ہے، پھر یہ بتانا کہ تجھے علاج کے لیے اتنے لگیں گے، اتنا خرچہ آئے گا، وہ لاؤ یہ لاؤ وہ لاؤ، یہ سب بیوقوف بنانا اور بیوقوف بنا کے پیسے ایٹ لینا، یہ یقیناً یہ جو کمائی ہے یہ حلال کی کمائی ہے. مگر آج مسلک کے حالات کے ٹھیکے دار ایسی لوگ بن کے بیٹھے ہوئے ہیں کہ جن کا دھندا اور چندا دھندا ہی جو ہے وہ تعویذ روٹی بنا ہوا ہے. مولانا اعجاز کا ایم ٹی وی بڑا پیارا شعر کہتے تھے، میں سنا دیتا ہوں، ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو ناگوار گزرے، لیکن یہ میرا شعر نہیں ہے، مولانا اعجاز کا ایم ٹی وی رحمۃ اللہ تعالی علیہ کا شعر ہے. فرماتے تھے کہ آج کے عامل بڑے ہونہار ہیں، عامل کہتے ہیں تعویذ لکھنے والوں کو، آج کے عامل بڑے ہونہار ہیں، آسے بے زن اتار کے خود ہی سوار ہیں. اردو والے سمجھ گئے ہوں گے، میں تشریح کر دیتا ہوں. زن کے معنی ہوتے ہیں عورت، اور آصف کے معنی ہوتے شے، شیطان. کوئی عورت آئی تو عامل صاحب کہتے تجھ پر شے ہے،
آج کے عامل بڑے ہونہار ہے، آصف زن اتار کے خود ہی سوار ہے۔ تو آج کا یہ عالم ہو گیا ہے کہ تعویذ پوری دکانداری بنی ہوئی ہے، 11 والا تعویذ، 200 والا تعویذ، 600 روپے والا تعویذ، مگر اعلی حضرت کی شان بے نیازی، تعویذ احمد رضا کیا بکتا نہیں ہے، تعویذ بھی کوئی بیچنے کی چیز ہے؟ اللہ کا کلام لکھ کر دے رہے ہو بھائی آپ۔ اچھا 90% تو عامل ایسے دکانداری، شم شبستان رضا، اعمال رضا، دو کتابیں لے کے بیٹھ گئے اور علامہ بن گئے، کہ چالیں نہیں معلوم کہ کون سے تعویذ کی چال کیسی ہے، کون سا کھانا پہلے بھرا، علم تکثیر کہتے ہیں اس کو، اس کا پورا علم ہے، اس کے عدد کیسے نکالے جاتے ہیں علم ابجد کے اعتبار سے، کون سا عدد کس کھانے میں پہلے آئے گا، کس کتنی چیز کے طریقے ہوتے ہیں، یہ ساری چیزیں ہیں۔ اور اس کے بعد پھر عامل کے چند شرائط ہیں، ترک جلالی، ترک جمالی، یہ کیا ہے، کس تعویذ کے لیے عامل کو خود کیا کرنا چاہیے، ترک جلالی کرنا پڑتا ہے کسی کام کے لیے، کسی میں ترک جمالی ہے۔ ابھی ترک جلالی کیا ہے، عامل کو نہ گوشت کھانا ہے اس میں، نہ مرغی کھانا ہے، نہ بکرا کھانا ہے، اپنے ہاتھ کی پکی ہوئی روٹی کھانا ہے، کنویں کا پانی لانا ہے، یہ سارے اعمال، یہ سارے طریقے کتابوں میں لکھے ہیں، مگر سب سے زیادہ مرغی توڑنے والے یہی ملیں گے آپ کو، صرف دکانداریاں ہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ، آپ بھی اس پھندے سے ہٹو، جو اس پھندے میں پڑتا ہے نا وہ بھی پھرتے جاتا ہے۔ تو نمازوں کی پابندی کیجیے، آپ درود شریف کی تلاوت کیجیے، اور تعویذ بیچنے والوں سے بچیے۔ ارے اللہ کے بندے، قرآن پڑھو، نماز پڑھو، خود ساری بلائیں اور بیماریاں دور ہو جاؤں گی، اس سے بڑا کوئی علاج ہی نہیں ہے۔ حضور مفتی اعظم فرماتے تھے کہ جو نمازی ہو اور پاکیزہ رہتا ہو اس پر شیطان سواری نہیں ہو سکتا، تو اگر آپ پہ شے سوار ہوئی تو اس میں آپ کی ناپاکی کا دخل ہے۔ تو اعلیٰ حضرت کی شان یہ تھی، بہرحال بات بہت پھیل گئی کہ اعلیٰ حضرت تعویذ نہیں بیچتے تھے، شان یہ تھی بہرحال بات بہت پھیل گئی کہ اعلیٰ حضرت تعویذ نہیں بیچتے تھے۔ اور یہی نہیں، ایک مرتبہ آپ کو مٹی کے تیل کے پیپے کی ضرورت پڑ گئی گھر میں۔ دیکھیے اعلیٰ حضرت کی یہ ہے سیرت، عنوان ہے ہمارا سیرت اعلیٰ حضرت، میں عنوان سے ہٹ کر نہیں بولوں گا۔ پیپے کی ضرورت پڑ گئی، تو آپ کے ایک مرید خاص تھے جہانگیر خان صاحب کا آدمی، مرید تھے، پیپے، وہ تیل کے پیپے بیچا کرتے تھے، مٹی کا تیل بیچا کیا کرتے تھے۔ تو اپنے اس مرید خاص جناب جہانگیر خان صاحب کو بلایا اور کہا کہ میاں جہانگیر، ہمیں مٹی کے تیل کی ضرورت ہے، تو ایک پیپا لے آئیے۔ چنانچہ جہانگیر خان صاحب جو ان کے مرید تھے آلات کے، ایک پیپا مٹی کا تیل کا لاتے ہیں۔ آلات نے فرمایا اس کی قیمت کتنی ہے؟ کہتے حضور آپ میرے پیر و مرشید ہیں، بھلا میں آپ سے اس کی قیمت تھوڑی لوں گا۔ یہی ہوتا ہے نا، مرید نہیں لیتا اپنے منہ، لیکن اعلیٰ حضرت تھے وہ، آج کے پیر صاحب تھوڑی تھے وہ۔ تو کہا نہیں نہیں اس کی قیمت بتائیے۔ تو انہوں نے کہا حضور میں نے عرض کیا نا کہ آپ میرے پیر و مرشید ہیں، بھلا میں، میری کیا مجال کہ میں آپ سے تیل کی قیمت لوں؟ فرمایا احمد رضا تو اس کی قیمت دیں گے، اور اگر آپ قیمت نہیں لیتے تو اپنا تیل بھی اٹھا کے لے جائیے، مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے پھر۔ تو انہوں نے کہا اچھا حضور ٹھیک ہے، آپ یہ فرماتے ہیں تو میں بازار میں 5 آنے میں بیچتا ہوں، آپ کے لیے میں 3 آنے دیتا ہوں، آپ 3 آنے دیجئے۔ فرمایا 2 آنے کس لیے کم کر رہے ہو؟ احمد رضا اپنے علم کو نہیں بیچتا، آپ 5 آنے میں بازار میں بیچتے ہیں، 5 آنے ہی لیجئے، 5 آنے آپ نے عطا فرمایا، تو احمد رضا علم کو نہیں بیچتا۔ ورنہ آج کے پیروں کا حل کیا ہے، اس پر بھی مولانا اعجاز کام ٹی وی کا شعر یاد آ رہا ہے مجھے، وہ کہتے ہیں زن دولت سر سبھی کچھ نظرانے میں ہے، زن یعنی عورت، زن دولت زر سبھی کچھ نظرانے میں ہے، ساری دنیا کا مزہ پیر بن جانے میں ہے۔ یہ ہے آج کے پیروں کا حال، جو جیب میں ہاتھ جاتا ہے مولانا صاحب کا، یہ میں نے دیکھا ہے، میں کسی مولوی کا نام نہیں لینا چاہ رہا ہوں، ارے میاں سنا ہے آپ کے سنترے بڑے اچھے ہوتے ہیں، ہاں جی حضور، اب وہ 2 ٹوکرے اور ہاتھ ہی نہیں نکلتا جیب سے، جا کے جو گھسا تو نکل ہی نہیں رہا ہے، تو وہ کھڑا کھڑا آدمی مجبور ہے، رہنے دیجیے حضرت میں ہی لے آتا ہوں۔ تو آج علم کا سودا کر رہے ہیں ہمارے یہاں، اور اعلیٰ حضرت کی سیرت، اعلیٰ حضرت کی تعلیم، احمد رضا ہے علم کو نہیں بیچتا جناب، جتنے قیمت ہے وہی لیجیے۔ امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہمارے امام، ہمارے امام کے امام ہے نا، امام اعظم ابو حنیفہ بازار میں تشریف لے جاتے ہیں، ایک سیب کی دکان پہ تشریف لے گئے، فرمایا کہ سیب دے دو، اس نے سیب دیا، تولا، جتنا کہا آپ نے وہ سیب دے دیا۔ امام اعظم فرماتے ہیں اس کی قیمت کتنی ہوئی؟ تو حضور اس کی قیمت جو ہے اتنے اتنے درہم ہوتی ہے، مگر چونکہ آپ ہمارے امام ہیں لہذا اس کا نصف قیمت عطا فرما دیجئے۔ تو امام اعظم ابو حنیفہ نے
उस सेब को वहीं रख दिया, फरमाया ये सेब अपने पास रख और जाने लगी। तो दुकानदार कहता हुजूर मैंने ऐसी क्या बात कही थी कि आप नाराज हो गए? फरमाया मुझे इस बात पर हया आई, अफसोस मैंने उस जगह से सामान को खरीदा कि जहां मेरे इल्म की कीमत सेब की कीमत से लगाई गई है, अब मैं दुकान से सेब नहीं खरीदूंगा। तूने उसने कहा हुजूर नहीं मैंने तो सिर्फ आप बुजुर्ग है। कहा नहीं बुजुर्ग तो मुझे क्यों मानता है, इल्म के एतबार से ना। तो अबू हनीफा इल्म का सौदा नहीं करता, इल्म नहीं बेचता। तो ये शान होती थी, ये है सीरत आला हजरत। और आला का शान ये थी कि नजराने भी कबूल नहीं करते थे। उस जमाने के एक बहुत बड़े सेठ थे जिनका नाम था शाह भगू साहब, भगू साहब नाम था, बड़ा अजीब नाम है। हालांकि वो अपनी बेटी को लेकर आते हैं और बेटी को लाने के बाद मुरीद फरमाते आला हजरत से, कहते हुजूर ये मेरी साहबजादी, इसको मुरीद फरमा लीजिए। आला हजरत ने मुरीद फरमाया, उन्होंने लिफाफा आला हजरत की बारगाह में बढ़ा दिया। अब लिफाफे में कुछ रकम थी। आला हजरत ने फरमाया कि मियाँ ये क्या है? कहा हुजूर ये आपकी मुरीदा है, तो ये इसकी जानिब से, क्योंकि मैं बाप इसका हूं तो ये इसकी जानिब से आपने मुरीद किया है, ये नजराना है। आला ने फरमाया कि फकीर को इसकी कोई जरूरत नहीं। कहते तो वो क्या कहते हैं, हजरत अल्लामा जफरुद्दीन फरमाते कि हम उस वक्त मौजूद थे तो हजरत शाह भगू साहब ने फरमाया, अर्ज किया, वो समझे कि शायद आला इसलिए वापस कर रहे हैं कि लिफाफे में रकम कम है, ये समझ रहे हैं। कहते हुजूर ये मामूली रकम नहीं है, 60 रुपये है। अब आज के हिसाब के 60 रुपये नहीं है, उस जमाने में आने दो आने चलते थे, 60 रुपये उस दौर के कितने हो गए आप अंदाजा लगाइए। आज से तकरीबन 30 साल पहले 300 रुपये की जो नौकरी करता था वो आज के 3000 रुपये थे, यानी 60 रुपये आला हजरत के जमाने के 60,000 रुपये थे। तो वो कहते हुजूर ये मामूली रकम नहीं है, ये 60 रुपये है, 60 रुपये। उन्होंने फिर जोर दिया, आला ने फरमाया 60 रुपये है तो क्या हुआ? कहा हुजूर बहुत बड़ी रकम है। फरमाया मियां 60 लाख भी होते तो अहमद रजा इसको कबूल नहीं करता, ले जाइए इसको, अल्लाह का दिया मेरे पास बहुत कुछ है। अल्लामा जफरुद्दीन फरमाते हैं कि फिर एक मरतबा कुछ अरसे तक तो आप न किसी की नजर नहीं लेते थे, ना गरीबों की ना अमीरों की, मगर उसके बाद आपने गरीबों से लेना शुरू किया और अमीरों का वापस कर देते थे। पूछा गया कि हुजूर आप गरीबों का नजराना कबूल कर लेते और अमीरों का वापस फरमा देते? तो कहा कि अमीरों का इसलिए वापस कर देता हूं कि मुझे उसकी जरूरत नहीं, और गरीबों का इसलिए लेता हूं कि ये ना सोचे कि मेरे तोहफे को हकीर समझ के ठुकरा दिया गया है। ये थी आला हजरत की शान। आप अमीरों से नहीं इल्तफात नहीं किया करते थे, नजरानों के सौदे नहीं होते थे, और गुरबा परवरी कितनी थी? गुरबा परवरी का तो यह आलम था आला हजरत का कि अल्लामा जफरुद्दीन बिहारी फरमाते हैं कि आला हजरत रजी अल्लाह तआला अन्हु के पास एक रजाई थी जो बड़ी गर्म हुआ करती थी, बड़ी कीमती थी। चुनांचे आपके एक शागिर्द आला से पढ़ने आते थे, आला हजरत एक दिन उनसे फरमाते मियाँ सर्दियां शुरू हो रही है, क्या आपके पास कोई रजाई नहीं है? तो शागिर्द अर्ज करते हुजूर मैं तो तालिब इल्म हूं, मेरे पास कोई रजाई नहीं। आला हजरत ने वो रजाई उनको अता फरमा दी। उसके बाद मौलाना जफरुद्दीन फरमाते कि मुझे इस बात की खबर हुई तो मैंने एक बेहतरीन उमदा रजाई आला हजरत को भेजी। आला हजरत उस रजाई को, जो नई रजाई थी, अभी ओढ़ के बाहर तशरीफ लाए, देखा कि मस्जिद में एक साहब बैठे हुए हैं और ठंडी से कांप रहे हैं। आला उनके करीब पहुंचे और फरमाया कि आप कांप क्यों रहे हैं, कि आपके पास सर्दी से बचने के लिए कोई चीज नहीं? कहा हुजूर मैं मुसाफिर हूं, मेरे पास कोई चीज नहीं। चुनांचे आला हजरत ने वो रजाई फिर उनको अता फरमा दी। अब पूरी सर्दी आप बगैर रजाई के ही आपने वैसी ठंडी में थुतड़ थुतड़ के आपने गुजार दी। यह आला हजरत की सखावत का आलम था। अल्लामा जफरुद्दीन फरमाते हैं कि बाज़ गरीबों के वज़ाइफ मुतय्यन थे आला हज़रत की जानिब से, लेते नहीं थे, बल्कि जिस मुरीद के बारे में मालूम हो जाता कि फला मुरीद को रकम की जरूरत है, परेशान है, आला हज़रत तार से मनी ऑर्डर के जरिए या किसी मुरीद के जरिए उसको रकम पहुंचा दिया करते थे। खुद आला हज़रत फरमाते हैं कि हर साल जब फसल उगती है, 9 गांव के जागीरदार थे आला हज़रत, कितने गांव के? 9 गांव के, 9 गांव की जागीर का जो है वो वसूली होती थी। खेतियां थी कई, आपके भाई हजरत अल्लामा हसन रजा खेतियों का निजाम देखते थे, और जब फसल आती और वो सालाना पूरी रकम जमा होती तो आला हजरत के हिस्से में जो रकम आती, ताला फरमाते हैं कि अल्लाह का फजल व करम है, लाखों में वो रकम आती है मगर फकीर पर आज तक जकात फर्ज हुई ही नहीं। क्या मतलब? लाखों की रकम और जकात फर्ज नहीं। ज़कात का कानून है कि ज़कात उस माल पे फर्ज है जिस पर साल गुजर जाए। आला फरमाते साल गुजरने से पहले ही सब खैरात हो जाता था, सब पट जाता था, कुछ रहता ही नहीं था। साल गुजरता ही नहीं था कि ज़कात फर्ज और ज़कात का हिसाब निकाले। तो आला पर पूरी जिंदगी कभी ज़कात ही फर्ज नहीं हुई।
تو کئی غربا اور مساکین تھے، کئی طلبا تھے ایسے جن کے وظیفے اعلی حضرت نے متعین فرمائے تھے، یہاں تک کہ ایسے بھی واقعات ہے کہ مدینے میں آپ نے کسی طالب علم کو بھیجا اور اس کو پیسوں کی ضرورت پڑ گئی تو وہاں سے وہ خط لکھتا ہے اعلی حضرت مدینے طیبہ، اس کو رقم بھیجتے ہیں. اس کے بہت متعدد واقعات ہیں، جس کا بیان کیا جائے تو بہت لمبی داستان ہو جائے گی. غریبوں کی دعوت آپ قبول فرما لیا کرتے تھے. چلیے میں کچھ دعوتوں کو چھوڑ رہا ہوں کیونکہ اب وقت نہیں ہے. یہ سارے عملات کے باوجود اعلی حضرت کی اب عاجزی اور انکساری دیکھیے کہ کتنی عاجزی تھی کتنی انکساری تھی. اتنا بڑے وقت کے عالم ہونے کے بعد بھی انا عالم انا عالم انا عالم ان کا وظیفہ نہیں تھا، بلکہ اپنے آپ کو بہت کمتر سمجھا کرتے تھے. اکثر خطوں میں آپ جب اپنا نام لکھتے تو کیا نام لکھتے؟ حقیر، فقیر، سراپا تقصیر، احمد رضا خان بریلوی. حقیر، فقیر، سراپا تقصیر، سر سے پیر تک گناہوں میں ڈوبا ہوا. یہاں تک کہ ایک مرتبہ آپ اعتکاف فرما رہے، یا عاجزی کا آپ منظر ملاحظہ کریں، اپنی مسجد میں معتکف ہے، اعتکاف فرما رہے ہیں، پان کھانے کی آپ کو عادت تھی، پان کھایا کرتے تھے. یہاں پہ میں ایک اور مسئلہ بتاتا چلوں، بات آ گئی ہے تو. اعلی حضرت نے آخری عمر میں پان چھوڑ دیا تھا، ایک بات. دوسری، علامہ ظفر الدین بیاری حیات اعلی حضرت میں دو جگہ، صفحہ نمبر 142 جلد اول، صفحہ 163 یہ بھی جلد اول، دو مقامات پر بڑی تفصیل سے لکھتے ہیں کہ اعلی حضرت کا پان بغیر تمباکو کے ہوا کرتا تھا، تمباکو نہیں ہوتا تھا اس میں. کچھ لوگوں کو بڑی غلط فہمی ہے اس میں کہ اعلی تمباکو والا پان کھاتے تھے. اعلی حضرت کا پان تمباکو والا نہیں ہوتا تھا. اور خود احکام شریعت میں اعلی حضرت فرماتے ہیں، اعلی حضرت کی جو تصنیف ہے اس کا صفحہ نمبر 118 ہے، جلد اول ہے، اس میں فرماتے ہیں کہ ایسا پان جس میں تمباکو ہے اس کو کھا کر وظیفہ پڑھنا، قرآن کی آیتیں پڑھنا، نعت پڑھنا، یہ منع ہے، یہ جائز نہیں. یہ اعلی حضرت کی سیرت ہے، یہ مسئلہ کیا اعلی حضرت پان کے ڈچو لگے ہوئے نعت پڑھ رہے، یہ مسئلہ کیا اعلی حضرت نہیں ہے. مسئلہ کیا اعلی حضرت یہ ہے، اعلی حضرت اسی فتوے میں فرماتے ہیں کہ اللہ کے رسول کی حدیث ہے، سرکار صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ فرشتے جو ہے، بندہ جب وظیفہ پڑھتا ہے، قرآن پڑھتا ہے، تو اللہ کے فرشتے اپنے لبوں کو اس بندے سے لگا لیتے ہیں، اور جو کچھ وہ پڑھتا ہے وہ اپنے اندر اس کو جذب کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ یہ تمہارے منہ، تمہارے ذہن قرآن کا راستہ ہے، لہذا اس کو صاف رکھو. تعالیٰ فرماتے کہ فرشتوں کو اذیت ہوتی ہے، تو جب تمباکو والا پان ہو جس میں بدبو آتی ہے، تو ایسی حالت میں کوئی وظیفہ نہ کرے، درود شریف نہ پڑھے، وظیفہ نہ کرے، قرآن کی آیتیں نہ پڑھے، اس سے پرہیز کرے. اچھی طرح جب منہ صاف کر لے تب پڑھنا چاہیے. تو بہرحال اعلی حضرت پان بھی تناول فرماتے تھے. اعتکاف میں ہیں آپ مسجد کے اندر، اور روزے کے بعد، مغرب کے بعد آپ کھانا تھوڑا سا تناول فرماتے اور اس کے بعد پان کھاتے ہیں. عشاء کی نماز اعلی حضرت کی مسجد پہ تاخیر سے ہوتی تھی، چنانچہ ایک دن یہ ہوا کہ پان لانے میں بڑی تاخیر ہو گئی. ہوا یہ کہ اعلی حضرت کے جو خادم تھے وہ شاید بیمار تھے، تو وہ پان لانے والا کوئی نہیں تھا. گھر میں عورتیں اب پریشان ہو گئی کہ بھائی مسجد میں اعلی کو پان لے جا کے کون دے. آخر میں جب کوئی پان لے جانے والا نہیں ملا، تو اس خادم کا جو بیٹے بچہ تھا، چھوٹا بچہ، 4-5 سال کا بچہ، اس بچے کے ہاتھ سے انہوں نے پان بھیج دیا. اب ادھر عالم یہ تھا کہ ادھر تاخیر کی وجہ سے اعلی حضرت کو بڑا غصہ آ رہا تھا کہ عشاء کی نماز کا وقت قریب ہو رہا ہے، اب پان کھانے کی عادت ہے، پان کی طلب تھی اور پان اب تک آیا نہیں ہے. تو اسی بے چینی میں آپ ٹہل رہے تھے کہ بس وہ بچہ پان لے کے پہنچا، اور جیسے پان لے کے اعلی کے قریب پہنچا تو اعلی حضرت جلال اور غصے کے عالم میں اس کے گال پر ایک آپ نے تھپ مار دیا، تھپڑ مار دیا، اور غصے میں تھپڑ مار کے کہتے اب لا رہا ہے پان اتنی دیر سے. اس کے بعد وہ بچہ روتے ہوئے چلا گیا، پان تو لے لیا اعلی حضرت نے، پھر پان کھایا. اس کے بعد بیٹھے تو آپ کو احساس ہوا کہ اس میں اس بچے کا کیا قصور تھا جس کو میں نے مارا ہے. حالانکہ بہت علماء کہتے ہیں کہ زور سے تھپڑ نہیں مارا، بچے کو جیسے تھپ لگائی جاتی ہے اس انداز میں مارا تھا آپ نے. آپ بے چین ہو گئے. اس کے بعد فرمایا کوئی ہے جو ہمارا ایک کام کر دے. آپ کے خادم کھڑے ہوئے، کا حضور حکم فرمائے، کا گھر جائیے اور اس بچے کو بلا لائیے. تو وہ خادم گئے اور بچے کو لے آیا، وہ اعلی حضرت کے جو چاہنے والے تھے. اب وہ بچہ ڈرا ڈرا سہما سہما آیا کہ ابھی جب پان دیر سے لایا تھا تو تھپ ماری تھی، اب پتہ نہیں کیا کریں گے. بچہ قریب آیا تو آپ فرماتے صاحبزادے ڈرو مت. اس کے بعد گود میں لے لیا، گالوں کو پچکارنے لگے، کہا کہ ہم نے آپ کو ناحق مارا، اس میں آپ کا کوئی قصور نہیں تھا، اللہ کے واسطے ہمیں معاف فرما دیجیے. یہ عاجزی ہے. کون غلام کے بچے، وہ بھی نوکر کا بچہ تھا بھائی، نوکر کا بچہ، کتنا چھوٹی بات ہو گئی، کون معافی مانگتا ہے. مگر یہ امام کی شان دیکھیں آپ، یہ عاجزی، یہ انکساری. کہتے ہیں صاحبزادے مجھے معاف کر دیجئے. بچے کے آنکھوں میں آنسو آ گئے. کہتا ہے حضور میں تو آپ کے خادم کا خادم ہوں، آپ کے خادم کا بیٹا ہوں، آپ کا خادم ہوں،
आपको हमें माफी मांगने की क्या जरूरत, फरमा नहीं तुम्हें मुझसे तकलीफ पहुंची है तुम्हें माफ कर देना पड़ेगा। कहा कि हुजूर मैंने माफ किया। आलर फरमाते नहीं नहीं तुमने माफ तो कर दिया मगर तुम्हारा माफ किया हुआ माफ कहां से होगा, इसलिए कि तुम नाबालिग हो, नाबालिग की माफी का एतबार नहीं है। उसके बाद लाते हैं, एक संदूक था आपके पास, उसमें कुछ चिल्लर कुछ नोट, वो पूरा संदूक रुपयों का उस साहबजादे के सामने रख दिया। फरमाया कि इसमें से जो चाहो ले लो ताकि मेरे दिल को कुछ सुकून मिले। बच्चे ने अपने नन्हे नन्हे हाथ बढ़ाए, और अब बच्चों की आदत होती है नोट की इतनी कदर नहीं होती, सिक्कों को ज्यादा पसंद करते हैं। बच्चे ने सिक्कों के ऊपर हाथ मारे, मुट्ठी में दो चार जितने सिक्के आ गए वो रख लिए। आलत फरमाते कि तुम्हारा हाथ तो बड़ा छोटा है, इसमें भला सिक्के ही कितने आए हैं। नहीं नहीं इतने सिक्कों पर भी, मैं इतने लेने पर भी मुझे तसल्ली नहीं हुई। उसके बाद वो सिक्के उठाते हैं, नोट उठाते हैं, उसकी जेब में ठूसते हैं, उसके कपड़े में डालते हैं, पूरे जेबों में नोट भर दिए। उसके बाद फरमाते साहबजादे कहो कि तुम मुझसे राजी हो गए, मैंने तुम्हें माफ किया। बच्चा रोते हुए कहता है हुजूर मैंने आपको पहले ही माफ फरमा दिया है। कहते नहीं नहीं इसका बदला यही है कि तुम हमारे गाल पर जो है तमाचा रसीद कर दो जिस तरह हमने तुम्हें मारा। बच्चे ने रोना शुरू किया, जब इनकार के ताला था तो उसका हाथ पकड़ते और अपने गाल पर मुसलसल लगाते हैं और कई बार उसके हाथ को अपने गालों से मस करते हैं। उसके बाद फरमाते हैं कि शायद अल्लाह ताला इस बात से राजी होकर ये कसूर मेरा शायद माफ कर दे। तो ये आला हजरत की आजीजी और इनके सारी थी, मगर वक्त का इमाम और आजीजी का आलम यह था। इसी तरह आप उर्से पीर मुर्शिद के मौके पर तशरीफ ले जाते हैं, हजरत सैयद शाह इस्माइल हसन मियाँ मारवी रहमतुल्लाह ताला ले फरमाते, जो हजरत शाह बरकतुल्ला जो आलत के पीर मुर्शिद में हैं उनके साहिब सज्जादा थे, कहते हैं कि आलत की आजीजी का और इंकसारी का यह आलम था कि वक्त के इमाम होने के बावजूद भी अपने आप को कभी बड़ा आलिम तसव्वुर नहीं करते थे। आजकल तो ये कि थोड़ा बहुत आ गया तो किसी को खातिर में ही नहीं ला रहे, तुर्रम खा हो जाते, मगर आला हजरत इतने बड़े इमाम होने के बाद भी आलम क्या था, अपने को बड़ा आलिम नहीं समझते थे। फरमाते हैं कि उर्स में तशरीफ लाए, उलमा मशायख बैठे हुए थे, तो आला हज़रत से गुजारिश की गई कि हुजूर आप तकरीर फरमाइए, वास कहिए। तो आला हज़रत फरमाते हैं कि मियाँ हसन मियाँ मैं तो अपने नफ्स को ही अब तक वाज नहीं कह सका हूं, तो भला लोगों को वाज कहने का कहां है। पहले तो मैं अपने नफ्स को ही वाज नहीं कह सका हूं। तो कहते हैं कि लोगों ने ज्यादा इसरार किया, हुजूर कहा कि हुजूर नहीं आपको वाज कहना ही पड़ेगा। जब बहुत इसरार हुआ तो आला हज़रत फरमाते हैं कि आप इसरार करते हैं तो ठीक है, वालिद गिरामी की किताब पास मौजूद है, वो किताब पढ़कर ही सुना देता हूँ। चुनांचे आला हज़रत अपने वालिद की किताब जिसका नाम सुरूरुल कुलूब बेज़िक्रिल महबूब, उस किताब को लेकर पढ़ना शुरू करते हैं और फरमाते बस पढ़ दिया यही वाज हो गया। यह आजीजी। इस वाक़े को लिखने के बाद अल्लामा ज़फ़रुद्दीन अलैहि रहमा ने इस पर जो तबसरा किया वो बड़ा प्यारा तबसरा है। वो फरमाते हैं कि आला हज़रत का यह आलम बावजूद इतने बड़े वक्त के इमाम होने की किताब पढ़ के वाज फरमा रहे हैं, वरना आज के वाइजों का यह आलम है कि लंतरानी है, इधर की कुछ हाक उधर की कुछ हाक, ना दलील है ना सर है ना पैर है। तो ये तो बहुत बड़ी जरूरत हो गई कि किसी ने पूछ लिया हजरत ये जो वाक़े आपने बयान किए किस किताब में है, तो बिल्कुल चेहरे का जोग्राफिया बदल जाएगा। अबे किताब का हवाला पूछ रहा है, हम आलिम है, हमने बोल दिया, हमको दलील है। तो ये आज के वाइजों का हाल है, मगर आला हज़रत की शान क्या थी कि किताब देखकर वाज फरमा रहे हैं कि उसमें कहीं गलती ना हो जाए। और वाज की एहतियात का आलम क्या था, मैं इस पर एक वाकया करता चलू। आला हजरत हजरत मोहद्दिस सूरती हजरत अल्लामा फजल रसूल के उर्से पाक में तशरीफ ले गए, कि अपने वक्त के एक बुजुर्ग थे, वहां पर एक बहुत बड़े उस वक्त के वाइस थे जो तकरीरों में बड़े मशहूर थे और तकरीर के फन की वजह से लोग उनको बार बार तकरीरों में बुलाते, जिनका नाम था मौलाना सिराजुद्दीन साहब। वो आए हुए थे वाज कहने के लिए, आला हज़रत भी उस वाज में तशरीफ फरमा थे। मौलाना सिराजुद्दीन साहब तकरीर करने खड़े हुए और उन्होंने तकरीर शुरू की, तो तकरीर करते करते मौलाना सिराजुद्दीन साहब की जबान से एक जुमला निकल गया, और वह जुमला ये था कि जब अल्लाह ताला बरोज़े क़यामत लोगों को उठाएगा तो सबसे पहले रसूलुल्लाह के जिस्म में रूह डाली जाएगी। जैसे ये जुमला कहा आला हज़रत के चेहरे पे जलाल आ गया। हजरत मौलाना शाह अब्दुल कादिर वो बैठे हुए थे, उसने फरमाया हुजूर अगर आप इजाजत दे तो इस वाइस को अभी कुर्सी से उतार दूं। तो कहते हैं कि हुजूर उन्होंने ऐसी क्या बात कह दी, कहा जो इन्होंने जुमला कहा कि रसूलुल्लाह के जिस्म मुबारक में सबसे पहले रूह डाली जाएंगी, ये जुमला बता रहा है कि कुछ एकान कुछ वक्त के लिए रसूलुल्लाह भी गोया मुर्दा की कैफियत में होंगे और उतनी देर रसूलुल्लाह मुर्दा रहे, ये फकीर के अकीदे के खिलाफ है।
یہ رسول اللہ کی حیات کا اس سے انکار نکلتا ہے. لہذا ایسے لوگوں کو واعظ کرنے کا کوئی حق نہیں جن کو بات احتیاط سے کہنا نہیں آتی ہو. چنانچہ ہاتھ پکڑا اور ان کو ممبر سے اتار دیا. فرمایا کہ پہلے واعظ کہنے کا سلیقہ سیکھیے, اس کے بعد واعظ کہیے. تو واعظ علم سے آتا ہے, دلیل, پختگی, نالج. جب یہ چیزیں آتی ہیں تو ایک اچھا آدمی بیان کرنے کے لائق ہوتا ہے, ورنہ یہ حال ہوتا ہے. علامہ مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ ایک جگہ ایک مقرر صاحب تقریر کر رہے تھے اور کہتے ہیں کہ اپنے وقت کے علامہ کہلاتے تھے, بڑے بڑے لقب, بڑے بڑے نام, اور تقریر کیا ہو رہی ہے, عجیب و غریب, بس ٹھٹے بازی اور ہنسی وجہ. آج کل ہمارے یہاں تقریر ہو کے رہ گئی ہے, نہ نصیحت ہے نہ کچھ ہے. تو کہتے ہیں مفتی احمد یار خان نعیمی کہ وہ تقریر کر رہے تھے, تقریر کرتے کرتے کہہ دیا, اللہ تو کہتا ہے کہ تیرا کوئی شریک نہیں, میں تیرا شریک ہوں. معاذ اللہ, تو کہتا ہے لا شریک لہو, تیرا کوئی شریک نہیں, میں تیرا شریک ہوں. مفتی احمد یار خان کہتے ہیں جتنے وہاں معتمد اور محتاط علماء بیٹھے تھے, انہوں نے کہا یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں, توبہ کیجئے. انہوں نے کہا میں دلیل دیتا ہوں. کہا اچھا دلیل دیجئے. تو دیکھیں دلیل کیا بچکانی دے رہے ہیں. کہتے دلیل یہ ہے کہ اللہ بھی رسول کا ذکر کرتا ہے, میں بھی ذکر کرتا ہوں, لہذا میں اس کا شریک ہو گیا. معاذ اللہ, عالم و فاضل تھے, سند یافتہ تھے, مگر جہالت کہ اللہ کا ذکر کرنا اور ہے, بندے کا ذکر کرنا اور ہے. بندے کے ذکر میں ہزاروں عیب ہے اور اللہ کے ذکر میں کوئی عیب نہیں. اور اللہ زبان سے ذکر کرنے سے پاک ہے, لسان سے پاک ہے, سوچ سے پاک ہے. ہمارا ذکر زبان کا محتاج, سوچ کا محتاج, ہواؤں کا محتاج, اللہ سب ان چیزوں سے پاک ہے. تو ہمارے ذکر سے اس سے کوئی مشابہت ہو ہی نہیں سکتی. ان کو تمیز ہی نہیں تھی کیا بولنا اور کیا نہیں بولنا. تو سند سے کوئی عالم نہیں بن جاتا. لیاقت ایک الگ شے کا نام ہے. اور یہ لیاقت کب آتی ہے انسان میں, جب محتاج علماء اہل سنت کی صحبت اختیار کرتا ہے. یہ وہاں سے ملتی ہے, مدرسے میں سند لے کے نکل گئے وہاں سے نہیں ملتی, کہ سند میں سب نہیں ہوتا. یہ علماء کی صحبت, کسی بزرگ کی صحبت میں اگر آپ رہے تو یہ احتیاط ان کی سیرہ زندگی اور ان کی تنبیہات سے نصیب ہوتی ہے. ایک شاعر اعلی حضرت کی خدمت میں آتے ہیں. یہ اعلی حضرت کا مجاز تھا کہ وائز غلط کہہ رہا ہے تو تنبیہ. شاعر صاحب آتے کہتے حضور میں نے ایک نعت لکھی ہے, اگر آپ اجازت دیتے ہو آپ نعت سنیں, اس میں اصلاح فرما دے. فرمایا سنائیے نعت. اب وہ شاعر صاحب نعت سناتے, میرا دل تڑپ رہا ہے مدینے کی یاد میں, میں بے چین ہوں اور میں مرا جا رہا ہوں, اور عالم یہ ہے کہ یا رسول اللہ مجھ بیمار کی خبر لیجئے ورنہ میں مر جاؤں گا, دم توڑ دوں گا. یہ سب نعت میں اشعار تھے. اعلیٰ حضرت فرماتے کہ جو کچھ آپ نے کہا کیا واقعی آپ کے دل میں یہی کیفیت ہے جو آپ کہہ رہے ہیں؟ کہا حضور یہ تو شاعری ہے. کہا استغفر اللہ, لا حول ولا قوت الا باللہ العلی العظیم, آپ جھوٹ لکھ رہے ہیں. اور کس کی بارگاہ میں کہہ رہے ہیں؟ رسول اللہ کی بارگاہ میں, جو دلوں کے بھید کو بھی جانتے ہیں. فرمایا ایسے ہی شاعروں کے بارے میں قرآن نے کہا کہ ان کا ٹھکانہ جہنم ہے. میاں شاعری بھی کرنا ہو تو وہ شاعری کیجئے جس میں حقیقت ہو. تو اس سے کیا مجاز پتا چلا؟ مجاز اعلی حضرت کا, مسلک اعلی حضرت, تعلیمات اعلی حضرت کا نام ہے نا, کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں اگر نعت بھی کہہ رہے ہو تو وہ کہو جو حقیقت پہ مبنی ہو, لپاسی نہ ہو. اور آج کل ایسی نعتیں چل رہی ہے, سلام ایسی چل رہے ہیں, رات رات رو رو کر گزاری. وہ پڑھتے ہمارے یہاں کے یا نبی سلام علیکہ, اس میں شعر آتا ہے رات رو رو کر گزاری, اب تو خبر لیجئے ہماری. رات بھر پھسکیا مار مار کے سو رہا تھا اور فجر میں بول رہا رات رو رو کے گزاری, کب رو رو کے گزارا. وہ ہمارے یہاں پڑھتے ہیں قلب عاشق ہوا پارا پارا, الوداع الوداع ماہ رمضان. قلب پارا پارا ہو رہا ہے اور پورا خیال کپڑے لانا ہے عید کے, رمضان ودا ہو رہے ہیں. کلفت و فکر و غم نے مارا, ابھی کام آ رہا. اگر واقعی تیری یہ کیفیت ہے کہ کلفت و فکر و غم سے تم مرا جا رہا ہے تو تیرے کو نئے کپڑوں کی اتنی فکر کیوں؟ سویوں کی فکر, دودھ کی فکر, ساری فکریں لگی ہوئی ہے. سارا خیال ہے کہ جلدی ختم ہو تو ابھی وہ ٹیلر کیا جانا ہے, وہ کپڑے سلانا ہے, یہ کرنا ہے. اب پڑا جا رہا ہے قلب عاشق ہوا پارا پارا, کہاں عاشق کا قلب پارا پارا ہو گیا. تو یہ سب لپاسی والی نہیں. اعلیٰ حضرت کا پورا دیوان دیکھ لیا جائیے, کسی بھی کلام میں اعلیٰ حضرت کے آپ ایک لفظ ایسا نہیں بتا سکتے جو جھوٹ پر مبنی ہو. صرف رسول اللہ کی تعریف ملیں گی اس کے اندر. کہیں ایسی کیفیتوں کا اظہار نہیں ہے کہ میں مرا جا رہا ہوں اور بلک رہا ہوں اور تڑپ رہا ہوں اور یہ رہا ہوں. تو یہ آج کل کی شاعری ایسی ہو گئی جھوٹی. اور یہ صرف کیوں کرتے ہیں؟ سب نوٹ بٹنوں کے لیے. وہ شاعروں کو تو آج کل دھندا ہو گیا, بس وہ شعر پڑھیں گا سبحان اللہ, بولو ابھی دوسرا مصرع پڑھ تب پتہ چلے گا کیا بول رہا ہے.
तेरे पहले मिसरे पे दांत कैसी देना, मगर बोलो बोलता सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह, घटिया शेर बोलेगा लेकिन बोलता सुभान अल्लाह बोलो, तो अजीब हाल हो गया है। तो ये मसलक के आला हजरत नहीं है, मसलक के आला ये है कि रसूलुल्लाह की बारगाह में नात कही जाए तो बड़ी संभल के। खुदा आला हजरत फरमाते नात कहना तलवार पे चलने की मानिंदे, कि अगर कमी करता है तो रसूलुल्लाह की शान व अजमत में तनकीस होती है, नुक्स आ जाता है, और ज्यादती करता है तो मकाम उलूहियत में दाखिल होता है, शिरक कर बैठता है। तलवार की धार पे चलना है, मगर आज हर कोई अरे गहरे नथू गहरे सब नात लिखने बैठ गए, कुछ भी लिखे जा रहे हैं और कुछ भी पढ़े जा रहे हैं। तो गर्ज के आला हजरत की तालीम यह है कि नात उसी वही कहे कि जिसको नात कहने का हक उसी को हासिल है, कि जिसके जज्बात सही जज्बात की तर्जुमानी करे, जिसमें झूठ का शायबा ना हो। तो शायरों की सलाह, और आइए पीरों की सलाह। हजरत इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी पीलीभीत तशरीफ ले जाती है एक मौके पे, साथ में हजरत मुहद्दिस सूरती रहमतुल्लाह अलैह अपने जमाने के मुहद्दिस थे, मुहद्दिस आजम के उस्ताद भी थे। तो एक बुजुर्ग थे उस जमाने के बड़े मशहूर और मारूफ बुजुर्ग, जिनका नाम था हजरत शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ, साहेब सिलसिला बुजुर्ग थे, हजारों की तादाद में लोग इनसे मुरीद थे। तो आला हजरत ने मुहद्दिस सूरती को लिया और कहा कि पीलीभीत जब उनके शहर आए हैं तो चलो हाजी शाह मोहम्मद शेर मियाँ से भी मुलाकात की जाए। मुहद्दिस सूरती के साथ पहुंचे, जैसे ही पहुंचे उनसे मिलने तो क्या देखते हैं कि औरतें बैठी हुई हैं, मुरीद कर रहे हैं हजरत हजरत शाह मोहम्मद शेर मियाँ साहब, अब बेपर्दा औरतें बैठी हैं और मुरीद किया जा रहा है, औरतों से कोई पर्दा नहीं। बस आला ने दरवाजे से जैसे इस मंजर को देखा वैसे बगैर मिले वापस पलट गए, नहीं मिले आप। हजरत शाहजी मोहम्मद शेर मियाँ ने देख लिया कि आला हजरत आए और चले गए, अपने खादिम को पूछा कि मौलाना आए और बगैर मुलाकात के चले गए, जाओ पूछो क्यों वापस गए। खादिम दौड़ा कहा हजरत, हजरत फरमा रहे हैं कि आप आए और वापस चले गए। कहा वो खूब समझते हैं कि हम वापस क्यों जा रहे हैं, उसके बाद उनसे नहीं मिले। हजरत शाह शेर मोहम्मद मियाँ को बड़ी मतलब अफसोस हुआ कि आला हजरत जैसी शख्सियत मुझसे मिलने आई और चले गई। चुनांचे वो आला हजरत से मिलने जब आला हजरत बरेली वापस जा रहे थे तो मिलने के लिए रेलवे स्टेशन पे तशरीफ लाते हैं, तो आला हजरत ने ना उनके सलाम का जवाब दिया, ना मुसाफा फरमाते न बात करते हैं। तो हजरत शाह मोहम्मद शेर मियाँ आगे बढ़ते कहते हुजूर मैं समझ गया आपकी नाराजगी का मकसद, आपकी नाराजगी इसीलिए है कि मैं औरतों को बेपर्दा मुरीद कर रहा था। आपने फरमाया आपने सही पहचाना, मैं उस शख्स से नहीं मिलता और मेरे नजदीक वो बुजुर्ग और पीर नहीं कि जो शरीयत की पाबंदी नहीं करता। उन्होंने कहा हुजूर मुझसे मुझे माफ फरमाइए और मैं आपके हाथ पर हाथ रख के आज अहद करता हूं कि इसके बाद जिस औरत को भी मैं मुरीद करूंगा पर्दे में करूंगा उसको बेपर्देगी के साथ कैद नहीं करूंगा। उन्होंने वादा किया, तब आला हजरत उनसे बगलगीर हुए, फिर उनसे बात की बातचीत की। चनानचे हजरत शाह शेर मोहम्मद मियाँ वापस आए और उसके बाद फिर किसी औरत से उन्होंने बेपर्दा मुलाकात नहीं की। तो ये आला हजरत का मिजाज था। चलिए वक्त हो रहा है ना, बहरहाल आला हजरत इमाम अहमद रज़ा फाजिल बरेलवी रदी अल्लाह तआला अन्हु की शान और अजमत के बहुत सारे गोशे हैं, हमें आज जरूरत है कि हम सीरत आला हजरत को अपनाएं। आला हजरत ने बिदतों के खिलाफ भी बहुत कुछ कहा है लिखा है। आला हजरत बिदतों के उखाड़ने वाले थे, ना कि बिदतों के राज करने वाले। चुनांचे आला हजरत की तालीम यह है कि मदारात पर औरतों का जाना जायज नहीं है। आला हजरत की तालीम यह है कि कब्रों को सजदा न किया जाए। इस पर मुस्तकिल किताबें हैं, वक्त नहीं है वरना मैं एक एक चीज पे तफसीलात बताता। आलत की तालीम यह है कि कब्रों पर अगरबत्तियां ना जलाई जाए। आला हजरत की तालीम यह है कि पीर को भी सजदा ना किया जाए जिस तरह सजदे ताजीमी किया जाता है। ये सब आला हजरत की तालीम है। आला हजरत के मसलक का मतलब यह है कि आला हजरत की तालीम पर अमल करना, सिर्फ ये नहीं है कि आप नाम लेते जाइए मसलक के आला हजरत और तालीम को पशे पुष्ट डाल दीजिए। अल्लाह ताला से दुआ है कि मालिक कायनात आला हजरत के नक्शे कदम पर हमें चलने की तौफीक अता फरमाए और उनकी तालीमात पर अमल